ذات کا نام آ گیا، پھر اس میں وضاحت صفات کے ساتھ ہو گیا۔ اس طارق جمیل ہمارا ایک وکیل بھی ہے، ایک ڈاکٹر بھی ہے، ایک ڈرامے کا پروڈیوسر بھی ہے، ایک مولوی بھی ہے۔ تو جب اس کے ساتھ ڈاکٹر رہے گا تو وہ پہچانا جائے گا کہ یہ مولوی طارق جمیل ہے، ڈاکٹر ہے۔ جب اس کے ساتھ لائر لگے گا تو وہ پہچانا جائے گا کہ یہ ڈاکٹر نہیں ہے، وکیل ہے۔ جب مولوی لگے گا تو اس طرح کسی شخصیت کا جو پورا تعارف ہوتا ہے اس کی صفات کے ساتھ ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنا تعارف کروایا، میں اللہ ہوں اور سب تعریفیں تمہارے اللہ کی ہیں۔ اللہ کون ہے؟ بیچ میں بعد میں بھول جاؤں، ایک بات کہتا جاؤں کہ اللہ نے اپنا نام اللہ رکھا ہے، ہم نے اس کا نام خدا رکھ دیا ہے۔ تو اللہ کو خدا نہ کہا کرو، اللہ کہا کرو۔ یہ میں کوئی فتویٰ نہیں دے رہا ہوں کہ خدا کہنا غلط ہے، میری بات جا کے سننا، فتویٰ نہ لگانا میرے اوپر۔ ہم اپنی زبان میں خدا کہتے ہیں، کوئی بھگوان کہتا ہے، اور کوئی دیوتا کہتا ہے، کوئی ایشور کہتا ہے، کوئی گاڈ کہتا ہے، کوئی یزدان کہتا ہے۔ یہ سب اللہ کو پکارے جانے کے مختلف زبانوں میں نام ہیں، لیکن میرے بھائیو ان میں سے کوئی لفظ اللہ تعالیٰ کا پورا تعارف نہیں کراتا۔ اللہ صرف لفظ اللہ سے پورا ہوتا ہے، کیونکہ اس نے خود اپنا نام بتایا کہ میں اللہ ہوں، انی انا اللہ۔ موسیٰ علیہ السلام سے بات ہوئی نا، کون ہے، کس کی آواز ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے کہا اننی انا اللہ، یقیناً میں اللہ ہی تجھ سے بات کر رہا ہوں۔ تو اللہ نے اپنا نام بتایا کہ میں اللہ، میں کہتا ہوں تو خدا، اچھا نہیں لگتا، منع نہیں ہے، منع نہیں ہے، منع نہیں ہے، لیکن یہ میں کہتا ہوں کہ کوئی لفظ اللہ کا پورا معنی ادا نہیں کر سکتا سوائے اللہ کے۔ تو اس کی عادت ڈالو کہ زبان پہ اللہ جاری ہو، خدا نہ آئے، بھگوان نہ آئے، گاڈ نہ آئے، اللہ آئے۔ لفظ اللہ میں ایک صفت ہے جو کسی میں نہیں پائی جاتی۔ کسی لفظ میں سے کوئی حرف نکالو تو اس کا مطلب بھی بدل جاتا ہے اور اس کی ساخت بدل جاتی ہے۔ جمیل، اپنے نام کا اثر جمیل، خوبصورت، لیکن جیم ہٹا دو تو پیچھے بن گیا میل یا میل۔ میل راستے کی پیمائش، اور میل اردو میں گندگی اور عربی میں جھکنا، اور اس میں سے میم ہٹا دو تو جیل بن گیا، اور زیر لگا دو تو جیل بن گیا، جیل نسل کو کہتے ہیں۔ پھر اس کا یا ہٹا دو تو جمل بن گیا، جمل اونٹ کو کہتے ہیں۔ یہ میں نے آپ کو اپنے ہی نام سے مثال دے کر بات واضح کی ہے، کسی لفظ میں سے جب کوئی حرف نکلتا ہے تو اس لفظ کا مطلب ہی تبدیل ہو جاتا ہے، لفظ ہی کہیں کا کہیں پہنچ جاتا ہے۔ آپ کے سامنے میں نے آپ کو اس مثالیں دے کر واضح کیا ہے۔ یہ اللہ ہے، الف لام لام اور ہا، میں نے اس کا الف ہٹا دیا تو پیچھے بچ گیا للہ۔ تو کیا للہ اللہ کے لیے بولا جاتا ہے؟ تو جب قرآن میں دیکھتے ہیں تو اللہ خود کہتا ہے للہ ما فی السماوات و ما فی الارض۔ تو الف ہٹانے سے کوئی فرق نہیں پڑا، پھر میں نے اس کا لام ہٹا دیا، پیچھے بچ گیا لہو، لہو۔ تو کیا اس سے کوئی فرق پڑتا ہے؟ تو اللہ نے قرآن میں کہا لہو ما فی السماوات و ما فی الارض۔ اب میں نے الف اور لام باقی رکھا، آخری لام ہٹا دیا، تو
تو پیچھے بچ گیا الہ. تو قرآن نے ہمیں بتایا وہ الذی فی السماء الہ وفی الارض الہ. تو ادھر ہی جا رہا ہے لفظ کے معنی ادھر ہی جا رہا ہے. اب میں نے ایک اور کام الف بھی ہٹا دیا, یہ لام بھی ہٹا دیا, یہ لام بھی ہٹا دیا, اور ہا کی صرف پیش کو جو اس کے اوپر ہے اللہ ہو, وہ ہا کے اوپر جو پیش ہے بس اس کو باقی رکھا. تو پھر جب ہم نے قرآن دیکھا تو قرآن نے کہا اللہ لا الہ الا ہو, وہ اللہ الذی لا الہ الا ہو. تو ہو بولوں تو بھی اللہ, لہو کہا تو بھی اللہ, الہ کہا تو بھی اللہ, للہ کہا تو بھی اللہ, اور اللہ کہا تو وہ تو اللہ ہی ہے. اللہ نے اپنا نام خود چن کے رکھا ہے تو چن کے رکھا. دوسری بات یہ ہے کہ حرف دو طرح کے, ایک جن پر نقطہ ہے اور ایک جن پر نقطہ نہیں ہے. جن پر نقطہ نہیں ہے وہ حرف اپنا مطلب بتانے میں کسی اور چیز کے محتاج نہیں, جن پر نقطہ ہے وہ اپنا مطلب بتانے کے لیے نقطے کے محتاج ہیں. الف اپنا مطلب بتانے کے لیے کسی شے کا محتاج نہیں, با با اپنا مطلب بتانے کے لیے ایک نقطے کی محتاج ہے, جیم اپنا مطلب بتانے کے لیے ایک نقطے کی محتاج ہے, تا اپنا مطلب بتانے کے لیے دو نقطوں کی محتاج ہے, فے عربی میں سا, سا اپنا مطلب بتانے کے لیے تین نقطوں کی محتاج ہے. تو یہ جو 29 حرف ہیں ان میں جو حرف بغیر نقطے کے ہیں وہ طاقتور ہیں اور جو نقطے والے ہیں وہ کمزور ہیں. تو وہ اپنا مطلب بتانے کے لیے آسرا چاہتے اور بغیر نقطے والے اپنا مطلب بتانے کے لیے آسرا نہیں چاہتے. اللہ نے جب اپنا نام بنایا تو ان حرفوں سے بنایا جس میں نقطہ نہیں آتا. اللہ ٹھیک ہے, اللہ نے جب اپنے حبیب کا نام بنایا تو اس حرف کو نہیں لگایا جس میں نقطہ آتا ہے, محمد اور احمد. پھر اللہ نے جب کلمہ بنایا تو ایسا حرف نہیں لایا جس میں نقطہ لگتا ہو, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, کہیں کوئی نقطہ نہیں آیا ہے کہ اللہ. اور جب میں خدا کہتا ہوں تو پہلے حرف پر نقطہ ہے, پہلے حرف پر نقطہ ہے. تو اللہ کو اللہ بولا کرو, اللہ اس سے خوش ہوتا ہے, کوئی منع نہیں ہے. ہر ایک کی اپنی اپنی زبانیں ہیں لیکن لفظ اللہ کو ایسا مشکل ہے کہ کسی کی زبان پہ آ نہ سکے یا اس کو سیکھا نہ جا سکے. تو بس اپنی آج لکھنے میں بولنے میں اللہ لایا کرو, اللہ کہ اللہ نے اسے. جب تم کہتے ہو اللہم, تم کہتے ہو یا خدا, خدا کہتے ہیں اس ذات کو جو اپنے باقی رہنے میں کسی کا محتاج نہ ہو. خدا یہ دو حرف ہیں, خود آ, خود آ کا مخفف ہے خدا. خود آ اسے کہتے ہیں جو اپنے وجود میں کسی کا محتاج نہ ہو. تو اللہ کی ایک صفت پر دلالت ہے. لیکن جب میں کہتا ہوں نا یا اللہ, جب میں کہتا ہوں اللہم, تو جب میں کہتا ہوں اللہم تو علماء فرماتے ہیں کہ اللہ کے جتنے صفاتی نام ہیں وہ سب اس کے اندر آتے ہیں. ایک آدمی کہتا ہے یا اللہ, یا رحمان, یا رحیم, یا ملک, یا قدوس, یا سلام, یا مومن, یا مہیمن, یا عزیز, یا جبار, یا متکبر, یا خالق, یا باری, یا مصور, یا غفار, یا قہار, یا وہاب, یا رزاق, یا فتاح, یا علیم, یا قابض, یا باسط, یا خافض, یا رافع, یا معز, یا مذل, یا سمیع, یا بصیر, یا حکم, یا عدل, یا لطیف, یا قدیر, یا حلیم, یا عظیم, یا غفور, یا شکور, یا علیج, یا حسیب, یا جلیل, یا کبیر, یا مقیت, یا حسیب, یا جلیل, یا شہید, یا باعث, یا مجیب, یا
واسع یا مجید یا حق یا وکیل یا قوی یا متین یا ولی یا حمید یا موسی یا مقید یا ودود یا مبدل یا معید یا حی یا قیوم یا محیی یا ممید یا واجد یا ماجد یا واحد یا احد یا صمد یا قادر یا مقتدر یا مقدم یا مؤخر یا اول یا آخر یا ظاهر یا باطن یا والی یا متعال یا بر یا طواب یا منتقم یا عفو یا رؤوف یا مالک الملک یا ذا الجلال والاکرام یا مقصد یا جامع یا غنی یا مغنی یا مانع یا ضار یا نافع یا نور یا هادی یا بدیع یا باقی یا وارث یا رشید یا صبور یا حنان یا منان یا دیان. میں کتنا لمبا چوڑا میں بولا ہوں اور میں کہتا ہوں اللہم تو سارے اس میں آ گئے, سب اس میں آ گئے. تو بھائیو اللہ کو اللہ کہا کر لفظ خدا میں ویسی روگ نہیں, اللہ میں روگ ہے. اللہ چمی گوئے ہم مسلمانم بلردم کے دھن مشکلات لا الہ. اور اللہ سے اللہ کی طاقت ہے, یہ اللہ کی طاقت ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ سات زمین آسمان ایک ترازو بناؤ, ایک تپڑی بناؤ, اس کا ایک طرف اتنا بڑا بناؤ کہ اس میں ساتوں زمینیں ڈالو, پھر ساتوں آسمان ڈالو, زمینوں کے پہاڑ پتھر جنگل دریا درند پرند چرند وحشی جانور ہاتھی زرافے زیبرے بھیڑیے شیر چیتے اور گیڑڑ اور بکریاں اور بھینسیں اور گائیں اور اونٹ اور انسان اور جنات اور شہر اور ملک اور لوہا اور سونا اور چاندی اور پانی اور ہماریا پہاڑ کے سلسلے سارے اس میں ڈالو, پھر ساری گلیکسیز کے ستارے توڑ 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 کے اس کے اندر رکھو, پھر پہلا آسمان اور اس کے فرشتے, دوسرا آسمان اور اس کے فرشتے, تیسرا آسمان اور اس کے فرشتے, چوتھا آسمان اور اس کے فرشتے, پانچواں آسمان اور اس کے فرشتے, چھٹا آسمان اور اس کے فرشتے, پھر ساتواں آسمان اور اس کے فرشتے. ساتویں آسمان کے اوپر جنت ہے, پھر ساری جنت کو کھینچ کے اس پرڑے میں ڈالو, پھر جبریل کو بٹھاؤ, میکائیل کو بٹھاؤ, اسرائیل کو بٹھاؤ, اسرافیل کو بٹھاؤ, پھر عرش کے فرشتوں کو بٹھاؤ, پھر اللہ کا عرش کھینچ کے لاؤ اور اسے اس کے اندر بٹھاؤ, پھر لوح کو لاؤ, پھر قلم کو لاؤ, پھر کرسی کو لاؤ, پھر اللہ کی ساری کائنات کو لا کر پلڑ میں لاؤ اور ادھر صرف لکھ دو لا الہ الا اللہ. تو یہ سب کو اٹھا کے ہوا میں سبحان اللہ, اس میں اللہ کی طاقت ہے, اللہ کی طاقت. عادی بناؤ اللہ بولنے, اللہ نے اپنا تعارف کروانے کے لیے صفات استعمال, جن میں کہ ذات کو صفت سے پہچانا جاتا. تو آگے کا میں کون ہوں؟ رب العالمین. میں کون ہوں؟ رب العالمین, پالنے والا. کہ سب سے زیادہ دھوکہ جو لگے گا ایمان والوں کو وہ اللہ کے رب ہونے میں لگے, معبود ہونے میں نہیں لگے گا. ساری زندگی ایک آدمی نماز نہ پڑھے, اسے کو پتھر کو سجدہ کر کے, اگر سجدہ تو اللہ کو دے, پتھر کو سجدہ کر, ساری زندگی کلمہ بھی نہیں آتا. لیکن جہاں کہیں سجدے کی بات آئے گی, اگر تھوڑی سی بھی عقل ہے تو یہ اللہ کو کری دہ ہوتا, کسی نے نہیں کہنا. اپنے رنگیلا برہوم کا نام تو سنو گے, بڑا مشہور کامیڈین اداکار. 96 میں ہم نے فلمی اداکاروں میں, سیش کے اداکاروں میں کافی کام کیا, اور اس کے بعد ہم نے بڑی اللہ تبدیل لے کر آئے. جب تک ہم رنگیلوں کو لے کر آئے, رات کے 1 بجے شراب پی ہوئی اور نشے میں پن, فجر کی اذان سے آدھا گھنٹہ پہلے اٹھ کے گیا, ساری اپنی سنا کے گیا, ہماری ایک نہیں سنا. 4 گھنٹے تقریر کی اس نے, ساری تقریر ہمارے اس نے ہوا میں اڑا. جب اس نے اس نے ایک واقعہ سنایا, کہنے کا میں نیپال گیا شوٹنگ کے لیے, تو وہاں ایک ہندوؤں کا مندر تھا جس میں ہمارے بیت اللہ کی طرح, جیسے حرم کی حد میں مکہ میں صرف مسلمان جا سکتا ہے, غیر مسلم نہیں جا سکتا, تو اس مندر میں صرف ہندو جا سکتا ہے اور کوئی نہیں جا سکتا, نہ کوئی عیسائی, نہ کوئی یہودی, نہ کوئی سکھ, نہ کوئی مسلمان, صرف ہندو جا سکتا ہے. تو میں نے مجھے شوق ہوا کہ میں جا کے دیکھوں اندر کیا ہے, تو وہ بالکل گنجا ہو گیا خاص طور پر. تو اس نے کہا, میں نے وہ میک اپ والے سے کہا میرے چوٹی بنا دو, تو برہمن کی چوٹی بنا دی وہ مصنوعی,
और इधर रंग लगा दिए नीले पीले, इधर लगा दिए, और उसने दो पीले रंग की चादरें ले ली, कहने एक मैंने ऊपर डाल ली एक बांध ली, और हाथों में कड़े डाल लिए और थैली में कोई पैसे डाल लिए, बाबा सारे खुले पैसे, और वहां चला गया। और सारा एक उसने पंडित ब्राह्मण का मेकअप कर लिया, तो बहुत बड़ा गेट हाउस पर पहरेदार खड़े थे, उसने जाते ही कहा हरे राम नारा लगाया, तो सबने देखा, उन्होंने कहा महाराज, सबने दरवाजा खोल दिया। अब एक्टिंग तो उसका काम था, एक्सप्रेशन के पैसे लेता था, तो उसने जो अपने चेहरे को उतार चढ़ाओ, उनका पता नहीं क्या बला आ गई, तो उसने अपना मैंने पैसे निकाल के फेंकने शुरू किए, फिर तो वो महाराज में हो गए, मुझे बड़ा मजा आएगा, मेरे चारों तरफ चल रहा मैं ऐसे जा रहा, थोड़ी दूर गया तो कहने लगा मेरी जान उड़ के मेरे हलक में आ गई। कि आगे मैंने क्या देखा कि एक बहुत बड़ी गाय थी, सोने की बनी हुई फुल साइज गाय, जो जा रहा था उसको सजदा कर रहा था। मैं कह लाने थे तेरू थे, अब सजदा करे तो ईमान गया, नहीं करे तो जान गई, तो आया क्यों, तू क्यों आया ये, अब सजदा करेगा तेरा ईमान गया। एक थका हुआ मुसलमान भी गया, और नहीं करता तो जान गई। कहने खैर मैंने अपने आप को संभाला, मैं बड़े वहार से चलते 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 जब उसके करीब पहुंचा, मैंने कहा या अल्लाह मैं तुझे गवाह बनाता हूं, मैं गाय को सजदा नहीं कर रहा, तू ये कर रहा है। फिर अगले दिन दोबारा हम उसको लाए, तो फिर उसका पूरा बयान ऐसे मेरे पास बैठ, सारे बयान में रोता ही रहा रोता ही रहा। एक थका हुआ मुसलमान भी जानता है के माबूद जिसे सजदा किया जाता है वो सिर्फ अल्लाह है, और एक तहज्जुद गुजार नहीं जानता कि रब ही अल्लाह ही है, अल्लाह एक पांच वक्त का नमाजी नहीं जानता कि अल्लाह माबूद ही नहीं अल्लाह रब ही है, पालने वाला ही है, और ये पर्चा सबसे मुश्किल पर्चा है अल्लाह की सिफात में, अल्लाह पालने वाला, यहां से पारो। और फिर क्या कहा, सिर्फ तेरा पालने वाला नहीं, रब्बिल आलमीन सारी कायनात का पालने वाला। थोड़ा और पीछे चले जाएं, जब अल्लाह ने हमारी रूहों को पैदा किया तो हमसे कहा अलस्तु बिरब्बिकुम, ये नहीं कहा अलस्तु बिमाबूदिकुम, क्या मैं तुम्हारा माबूद नहीं, क्या मैं तुम्हारा एला नहीं कि तुम सजदा करोगे, नहीं, अलस्तु बिरब्बिकुम, मैं तुम्हारा रब हूं ना, आलू बला हाँ आप ही हैं, और तो कोई भी नहीं, अच्छा अब जाओ मैं देखूंगा कि मुझे रब मानते हो कि किसी और को रब मानते हो। तो अब पहला लफ्ज है रब्बिल आलमीन, जब अल्लाह ने कुरान खत्म किया तो रब पे खत्म किया, कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक, कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास, कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास, रब पे शुरू हो रहा है और रब पर खत्म हो रहा है। फिर आगे चले जाओ कब्र में तो सवाल है मन रब बुक, तेरा पालने वाला कौन है, ये सवाल नहीं है कि तू सजदा किसको करता था, मन इला बुक, मन इला बुक माबूद कौन है, नहीं मन रब बुक पालने वाला कौन है। फिर नमाज में आओ तो हर वक्त में पढ़ो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, फिर रुकू में जाओ तो हर तस्वीर कहो सुबहान रब्बिल अज़ीम, फिर खड़े हो तो कहो रब्बना लकल हम्द, फिर सजदे में जाओ तो कहो सुबहान रब्बिल आला, रब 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 रब। इतनी रट क्यों लगवाई है कि मेरा मालिक जानता था कि मेरा बंदा सजदा करेगा तो मुझे ही करेगा, कोई बहुत शादो नादर जो कहीं कब्र पे जा गए, वरना सजदा करेगा तो अल्लाह को ही करेगा, लेकिन जब दुकान पे बैठेगा तो फिर कहेगा रोटी की छुटाऊ, फिर ये मुझे रब
ہو کے یاد نہیں رکھے گا کہ پالنے والا بھی اللہ ہی ہے. ابن آدم خلقت السماوات والارض ولم اعد خلقهن، میرے بندے سات زمینیں بنائی سات آسمان بنائے، اس کے درمیان جو کچھ بنایا میں کوئی تھکا. فَيُعْلِينِ غِيْفُ عَيْسٍ أَسُوْقُهُ إِلَيْكَ، تمہیں اتنے سے وجود کو روٹی کھلا کے کیا تیرا رب تھک جائے گا؟ کیا تیرا رب تھک جائے گا؟ ابن آدم لَمْ أُطَالِبْكَ بِعَمَلِ بَدْ، میرے بندے میں نے کل کا کوئی مطالبہ تم سے نہیں کیا، کل آئے گی تو دیکھوں گا، پتہ نہیں تیرے نصیب میں ہے کہ نہیں ہے. فَلَا تَسْأَلْنِ عَنْ رِزْقِ غَدْ، تو تو کل کی روٹی کے لیے آج پریشان نہ ہو کہ کل کیا ہوگا، فیوچر میں کیا ہوگا، فیوچر تو تیرے ہاتھ میں ہے. آگے کہتا ہے فَإِنِّي لَمْ أَنْسَ مَنْ عَصَانِي فَكَيْفَ بِمَنْ أَطَاعَنِي، میرے بندے میں تو نافرمانوں کو نہیں بھولتا، انہیں کھلاتا ہوں، تو میں بھول جاؤں گا تو میرا فرما بردار ہوتا. القرب وتنسانی، تو بھولتا ہے میں نہیں بھولتا، مجھے ایک ایک بندہ اپنا یاد ہے. استغفرک ولا تخشانی، میں تیرے گناہوں پہ پردے ڈالتا ہوں، تو پھر بھی مجھ سے حیا نہیں کرتا، تو پھر بھی مجھ سے حیا، لوگوں سے چھپتا ہے، بلا مجھ سے چھپ کے دکھا، مجھ سے کہاں چھپے. خیری الیک نازل وشرک الی صاعد، سارا دن تیرے گناہ میرے پاس آتے ہیں اور سارا دن میری رحمت تیری طرف جاتی ہے. آنکھیں ٹھیک دیکھتی ہیں، کان صحیح سنتے ہیں، زبان صحیح بولتی ہے، ہاتھ صحیح حرکت کرتا ہے، پاؤں صحیح چلتا ہے، دماغ صحیح سوچتا ہے، دل صحیح دھڑکتا ہے، پھیپھڑے صحیح کام کرتے ہیں، رگوں میں خون صحیح دوڑتا ہے، سر کے بال سے لے کر پاؤں کے ناخن تک ایک ایک سیل کو پوری پوری غذا کا نظام بنانا پہنچانا، یہ سب تیرے رب کی ذمہ وہ کر رہا ہے، اور اس کے بدلے میں ہر لمحہ تیرا غفلت کا میرے پاس آ رہا ہے. تیرے گناہ، تیری نافرمانیاں، تیرا ظلم، تیرا جھوٹ، سب کچھ میرے پاس آ رہا ہے. اس کے باوجود جب رات آتی ہے تو اکلا منتی مارا جہن کہنا ہوں گا یا سونی، میں تمہیں بستر پہ ایسے سلاتا ہوں کہ جیسے تم نے سارا دن میری کوئی نافرمانی کی ہے. تو بھائیو، اللہ کا رب ہونا، اللہ رب ہے، اللہ پالنے والا ہے، یہ مشکل پیپر ہے ایمان کا، مشکل ترین پیپر ہے ایمان کا. جو اس پر پورا تل گیا کہ پالنے، ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، جنہوں نے کہا پالنے والا رب ہے، رب اللہ ہے، پھر وہ سب جم گئے. تنزل علیہم الملائکہ، ان کے لیے فرشتوں کا نظام چلے. رب وہ ہوتا ہے جس کے خزانے ہمیشہ بھرے ہوئے ہوں، رب وہ ہوتا ہے جو نیند سے پاک ہو، وہ صرف اللہ ہے، رب وہ ہوتا ہے جو تھکن سے پاک ہو، وہ صرف اللہ ہے، رب وہ ہوتا ہے جو دیتے ہوئے جھسکے نہیں کہ کہیں کم نہ پڑ جائے، وہ صرف اللہ ہے، اور رب وہ ہوتا ہے جو اندھیرے اجالے میں سب کو برابر دیکھے. پالنا جو ہے وہ پالنے والا کیسا جو دیکھ نہ سکے، وہ پالنے والا کیسا جو سن نہ سکے، وہ پالنے والا کیسا جو خود سو جائے، وہ پالنے والا کیسا جو خود تھک جائے، وہ پالنے والا کیسا جو خود محتاج ہو، وہ پالنے والا کیسا جو خود بیمار ہو، وہ پالنے والا کیسا جو خود مر جائے، وہ پالنے والا کیسا جو خود محتاج ہو، وہ پالنے والا کیسا جو خود ڈرا ہوا ہو، وہ پالنے والا کیسا جو خود جوانی بیماری بڑھاپوں کا شکار ہو، وہ پالنے والا کیسا جو خود گرمی اور سردی کا شکار ہو. پالنے والا وہ ہوتا ہے جو بے عیب ہو، جو لا سوال ہو، جو بے مثال ہو، جس کی نہ کوئی ابتدا ہو نہ انتہا ہو. ابتدا سے پاک ہے تو اللہ ہے، انتہا سے پاک ہے تو اللہ ہے، خزانوں کا مالک ہے تو اللہ ہے، فرش پر قبضہ ہے تو اللہ کا ہے، دن رات کا شہنشاہ ہے تو اللہ ہے، مشرق مغرب کا بادشاہ ہے تو اللہ ہے، شمال و جنوب کا بادشاہ ہے تو اللہ ہے، میرے
میرے گلے میں بول بلوانے والا ہے تو اللہ ہے، میری آنکھوں سے دکھانے والا ہے تو اللہ ہے، میرے کانوں سے سنانے والا ہے تو اللہ ہے، میرے ہاتھ پھر کر دینے والا ہے تو اللہ ہے، مجھے پاؤں سے چلانے والا ہے تو اللہ ہے، میرے لیے سورج کو نکالنے والا ہے تو اللہ ہے، چاند کو لانے والا ہے تو اللہ ہے، آسمان کو تاروں سے بھرنے والا ہے تو اللہ ہے، دن کو اجالا دینے والا ہے تو اللہ ہے، زمین سے غلے نکالنے والا ہے تو اللہ ہے، پھلوں میں مٹھاس ڈالنے والا ہے تو اللہ ہے، بادلوں میں پانی بھرنے والا ہے تو اللہ ہے، قطرہ قطرہ کر کے بارش برسانے والا ہے تو اللہ ہے، بھینس گائے کے تھن میں دودھ اتارنے والا ہے تو اللہ ہے، اور نافے میں مشک بنانے والا ہے تو اللہ ہے، اور مچھلی کے منہ سے امبر نکالنے والا ہے تو اللہ ہے، اور ریشم کے کیڑے کے منہ سے ریشم کا دھاگا نکالنے والا ہے تو اللہ ہے، ماضی حال مستقبل کو چلانے والا ہے تو اللہ ہے، عرش فرش نور و قلم کرسی پر بادشاہ ہے تو اللہ ہے، جو ریل میکائیل اسرائیل کی اسرافیل جس کے آگے دم نہ مار سکے تو وہ اللہ ہے، انبیاء جس کے آگے سر جھکا کے کھڑے ہو تو وہ اللہ ہے، جہنم جس کی تخلیق ہو تو وہ اللہ ہے، جنت جس کی تخلیق ہو تو وہ اللہ ہے، زندگی اور موت پر جس کا راج ہو تو وہ اللہ ہے، وہ جو ان صفات کا مالک ہو وہی رب کہلانے کا حقدار ہے، اور وہ صرف اللہ ہے، اللہ ہے، اللہ ہے، سبحان اللہ۔ اللہ نے کہا میں رب ہوں، کہاں آپ رب؟ اچھا جاؤ بازار، اب دیکھو میں رب ہوں، پالنے والا میں ہوں، جاؤ بازار، بازار چلے گئے۔ ہمیں سچ بولنا ہے، جھوٹ نہیں بولنا، اندر سے وزیر داخلہ نے کہا جھوٹ بولو گے تو پونڈ گئے، سچ بولو گے تو پونڈ گئے۔ ارے پالنے والا اللہ ہے، رب اللہ ہے، وہ جی اللہ بڑا غفور رحیم ہے، میں نے غلط کرو آگے چلو۔ ہاں ارے بندہ پالنے والا اللہ ہے، اللہ پالتا ہے، ہاں اللہ پالتا ہے، شراب نہ بیچنا، پھر کمائی کیسے ہوگی، کمائی کیسے ہوگی؟ تو پالنے والا کہہ نہیں رہا کہ میں پالتا ہوں، میں پالتا ہوں، پالنے کا نظام ماں کی چھاتیوں سے دودھ کس نے نکالا تھا؟ اللہ نے۔ یا ابن آدم من اوصل الیک الغذا وانت جنین فی بطن امک، میرے بندے ماں کے پیٹ میں رزق کس نے پہنچایا تھا؟ کوئی ہے جو ماں کے پیٹ تک، میں جب ماں کے پیٹ میں تھا تو مجھے کون دینے والا تھا، کس نے نظام چلایا؟ جب میں ماں کی گود میں آیا تو چھاتیوں میں دودھ کون لے کر آیا؟ پھر جب میں ماں کی گود میں آیا تو میرے لیے ماں اور باپ کو بے قرار کس نے کیا؟ کون کسی کو پالتا ہے؟ پرایا بچہ روئے تو سر میں درد ہوتا ہے، نیند میں ہی خراب کر دیا، اپنا بچہ روئے تو سینے میں درد ہوتا ہے، یہ تقسیم کس نے کی ہے؟ پرائے پر سر میں درد، اپنے پر سینے میں درد، یہ کون کر رہا ہے؟ محبتیں کون اتار رہا ہے؟ آسمان پر جو رب کائنات ہے وہ یہ سارا نظام چلا رہا ہے، اسی کے قبضہ قدرت میں ہے۔ میں پالتا ہوں، شراب نہیں بیچنی، کا تو روٹی نہیں پوری ہوگی، نہیں، پالنے والا اللہ ہے، دھوکہ نہیں دینا، پھر کام کیسے چلے گا؟ پالنے والا اللہ ہے، غلط کاغذات نہیں بنانے، پھر کام کیسے چلے گا؟ پالنے والا اللہ ہے۔ یہ بڑا مشکل پیپر ہے جو اللہ نے ہم سے لیا ہے، وعدے سے نہیں پھرنا، ریوڈی بہت بڑھ گیا، میں آپ کیسے دے دوں؟ 100 روپیہ بڑھ گیا، میں نے کب بیچا ہے؟ میں نے تو کوئی نہیں بیچا۔ 100 روپیہ گر گیا تو خریدار کا، میں نے کب خریدا؟ میں نے تو کوئی نہیں خریدا، بھرا پڑا ہے۔ اور اللہ نے مثال دی ہے کہ میرے بندو، اولکم آخرکم انسکم جنکم حیکم میتکم ربکم یابسکم صغیرکم کبیرکم ذکرکم و انثاکم، 12 طرح اللہ تعالی نے ہمیں سمجھانے کی کوشش کی، تمہارے اول، آخر، انسان، جنات، زندہ، مردہ، بوڑھے، جوان، خوش، تر، چھوٹے، بڑے، مرد، عورت، قاموا فی سعید واحد، سب آ جاؤ، کھڑے ہو جاؤ، کھڑے ہو جاؤ۔ فسألونی، اب اللہ سے مانگو، مانگنے میں قطار نہ لگاؤ کہ باری باری آؤ، یہاں تو بادشاہوں کے بعد ہو تو باری باری جاؤ، اکٹھے کو، میں اکیلا بولوں، آپ سن رہے ہیں، یعنی مائک پہ دو بولنا شروع کر دیں تو آپ نہیں سن سکو، اب وہ نہیں پتہ چلے گا وہ کیا کر رہے، وہ کیا کر رہے۔ اور میرا رب کہتا ہے تم آدم سے لے کر آخری انسان تک اور شیطان سے لے کر آخری جن تک سارے بیٹھے ہو جاؤ،
پھر بوڑھے خشک در بوڑھے جوان سب پڑھ گئے، فرشتوں کو بھی ساتھ کھڑا کر دیتا، وہ بھی کھڑے ہو جائیں، فسألونی مانگو. اس وقت بھی دنیا میں 6,000 زبانیں بولی جا رہی ہیں اور ہزاروں زبانیں مٹ گئیں، ہزاروں آگے پیدا ہوں گی. سب اپنی اپنی زبانوں میں مانگو، عربی کی پابندی نہیں، اپنی اپنی زبانوں میں مانگو. تو جب یہ سب کٹھے مانگیں گے تو کتنا شور ہوگا، اس میں جو گونگے ہیں وہ تو زبان سے کچھ کہہ نہیں سکتے، تو اشاروں سے کہہ رہے ہیں، ان کے کون سنے گا؟ تو میرا رب کہتا ہے جب تم سب اپنی اپنی زبانوں میں چلا کے مانگو گے اور گونگے اشاروں سے مانگیں گے اور معذور دل کی دھڑکنوں سے مجھ سے مانگیں گے تو یسم و زجی جو ہم بے اختلاف لوگ آتے ہیں پلا جاتے ہیں، میں تم سب کا مانگا سنوں گا اور سمجھوں گا اور مجھے خطا نہیں لگے گی کہ اس نے کیا کہا اس نے کیا کہا، یہ کیا بولا اور وہ کیا بولا، اس نے کیا مانگا اور اس نے کیا مانگا. فَآتَيْتُ كُلَّ إِنْسَانٍ مَسْأَلَتَهُ، پھر تم سب کا چاہا میں نے سب کو دے دیا کیا ہوگا، کوئی کمی آ گئی؟ مَا نَقَصَ ذَلِكَ مِمَّا عِنْدِي إِلَّا كَمَا يَنْقُصُ الْمَخْيَطُ إِذَا أُدْخِلَ الْبَحْرَ، میرے خزانوں میں ایک قطرے کے برابر کمی نہیں آئے گی. سبحان اللہ، یہ رب ہے، عالم والا رب. رب ابھی جھوٹ کیوں بول رہے ہو؟ کہا جی اس کے بغیر تو پھر وہ سودا نہیں ملتا. شراب کیوں بیچ رہے ہو؟ اس کے بغیر زیادہ پروفٹ نہیں ملتا. یہ 10-10 گھر بینکوں سے لے کر آ کے کرایے بھی کم چڑھائے ہوئے ہیں، تو ادھر سے پیسے زیادہ آتے ہیں، ادھر سے پیسے کم جاتے ہیں، تو اس میں بھی پرسنل پروفٹ آتا رہتا ہے، لیکن اللہ سے تو جنگ کی ہوئی ہے. رب اللہ پالنے والا اللہ. جریر بن عبداللہ نے گھوڑا خریدا، نوکر سے کہا جاؤ گھوڑا خرید کے لاؤ، وہ منڈی میں گئے، 300 درہم کا گھوڑا لے کر آئے. جریر عرب سردار تھے، گھوڑوں کی نسلوں کو جانتے تھے، انہوں نے گھوڑے کو دیکھا تو گھوڑا بہت قیمتی تھا، مالک کو خود نہیں پتا تھا کہ میرا گھوڑا اتنا قیمتی ہے. وہ 300 پہ راضی ہو گیا. اب بیع بالکل جائز ہے، یہ بیچنا خریدنا بالکل جائز، کیونکہ جو میری جرسی ہے میں 100 پاؤنڈ میں بیچوں یا 1 پینی میں بیچوں، مجھے کیا ہے؟ لینے والے پر کوئی جرم نہیں ہے، 1 پینی ہو یا 100 پاؤنڈ. وہ گھوڑے کو دیکھ کر کہنے گے میرے بھائی میں تیرے گھوڑے کے 400 کر دوں تو ٹھیک ہے؟ بڑی اچھی بات ہے. اگر 500 کر دوں تو اس سے بھی اچھی بات ہے. اگر 600 کر دوں تو اس سے بھی اچھی بات ہے. اگر 700 کر دوں تو بےچارا نا گھبرا گیا کہ چکر نہیں ہے. خریدنے والا تو کبھی ریٹ نہیں بڑھاتا، بیچنے والا ریٹ بڑھاتا ہے، خریدنے والا گھٹاتا ہے. پھر کہنے لگا، پھر کہنے لگے 800 کر دوں، وہ کہنے لگے جی میں تو جی 300 سے بھی راضی ہوں، کسی پتا نہیں کیڑی تجھے 500 بتایا. کہنے لگے بھائی 800 دے دو گھوڑا باندھ دو. وہ تو چھلانگے لگا تھا وہ گیا. تو نوکر نے پوچھا کہ یہ 500 کس خوشی میں بڑھایا تھا جب میں 300 میں سودا کر گیا تھا؟ تو فرمانے لگے کہ اس کا گھوڑا 300 کا نہیں تھا، 800 کا. اگر میں 300 میں رکھتا تو یہ دھوکہ ہوتا، اور میں نے اپنے نبی کے ہاتھوں میں ہاتھ دے کر یہ وعدہ کیا تھا جب تک زندہ رہوں گا کسی کو دھوکہ نہیں دوں گا، کسی کا برا نہیں چاہوں گا، سب کا بھلا چاہوں گا، سب کا بھلا چاہوں گا. آج کا دکاندار وہ اپنی جیب دیکھ رہا ہے، اگلے کی جیب سے کیا نکل رہا ہے وہ نہیں دیکھ رہا، مطلب میری جیب میں پیسہ آنا چاہیے. اگر میں 300 میں رکھتا آج کا کوئی تاجر ہوتا گدل ہو جائے ڈاما گیا 300 اگاں جا کے میرا 250 وکنا 50 ہو چھڈو نا 250 لو تے ہر تھوڑا مہینے دیو وہ 50 ہو چھڑوا. الحمدللہ رب العالمین، پالنے والا اللہ، پالنے والا اللہ. اب اللہ نے خود امتحان میں ڈال دیا، جھوٹ بھی رکھا سچ بھی رکھا، شربت بھی شراب بھی، سود بھی تجارت بھی، حلال بھی حرام بھی، دیانت بھی خیانت بھی، دھوکہ بھی امانت بھی، دونوں چیزیں بازار میں ڈال دی. کہا میں رب ہوں، جا دھوکے سے بچ، جھوٹ سے بچ، فراڈ سے بچ،
خیانت سے بچ، جن چیزوں سے روکا اس سے بچ، اور ان میں جھلک زیادہ دکھا دی، اور صاف اعلان کر دیا کل لا یستل الخبیث والطیب ولو اعجبکم کثرت الخبیث. اے میرے حبیب، ان کو بتا دو کہ حلال اور حرام برابر نہیں ہو سکتے، اگرچہ حرام بہت زیادہ ہوتا ہے اور بڑا اچھا لگتا ہے. بڑی پرانی بات ہے، میں چیچا وطنی ایک بزرگ کے پاس بیٹھا تھا، ایک صاحب آئے، کہنے کہ حضرت جی دعا کرو اللہ رزق کے حلال دے دے، بہت سارا دے دے، یوں ہاتھ کھولے رزق کے حلال دے دے، بہت سارا دے دے، ایسے اس نے ہاتھ کھولے. تو ان بزرگوں نے بڑے پولے منہ سے کہا حلال تھا تھوڑا ہی ملو، حلال تھا تھوڑا ہی ملو. رب اللہ ہے، پالنے والا اللہ ہے، یہ میرا پیپر ہے، یہ میرا ٹیسٹ ہے. اب جاؤ بازار میں، یہ مسجد میں بیٹھ کے امتحان تھوڑا ہی ہوگا، مسلح میں بیٹھ کے امتحان تھوڑا ہی ہوگا، یہ تو بازار میں ہوگا کہ آنے والے کے ساتھ کیسے سودا کرتا ہے. اللہ کو رب مانتا ہے یا پونڈ کو رب مانتا ہے؟ اللہ کے خزانوں پہ نظر ہے یا گاہ کی جیب پہ نظر ہے؟ رب اللہ ہے، پالنے والا اللہ ہے. رزق کہاں سے آئے گا؟ کہ میرے بندے لا تخشا من الفقر ما دام خزائنی ملا، میرے بندے جب تک میرے خزانے بھرے ہیں کسی فقر کا ڈر نہ کر، بس مجھ سے مانگنا سیکھ لے، مجھ سے دوستی لگا لے، دوستی لگا لے. تو علینی بہو والی تو صافینی بہو صافی، سارے جہان کو دوست بنانا چاہا، کوئی وفا نہ ڈھونڈی، ایک دفعہ مجھ سے دوستی لگا کر دیکھ میں وفا کیسے کرتا. تم نے سب کے ساتھ معاملے کیے، ہر جگہ تم نے دھوکا کھایا، ایک دفعہ میرے ساتھ معاملہ کر کر دیکھ میں کیسا تیرے ساتھ صاف صاف کھرا کھرا معاملہ کرتا ہوں. تو بھائیو، اللہ نے ہمیں معبود ہونے کے پیپر سے نکال لیا. بہت سی دنیا ہے جو پتھر کے آگے گری پڑی ہے، گائے کے آگے گری پڑی ہے، درختوں کے آگے گری پڑی ہے، اپنے جیسے انسانوں کے آگے گری پڑی ہے، اپنے ہاتھوں سے مجسمے بنا کر ان کے آگے سجدوں میں پڑے ہوئے ہیں. اللہ نے ہمیں اس سے نکال لیا. ہمارا ٹیسٹ اگلا ہے رب العالمین، پالنے والا اللہ ہے. لہذا کیا کر؟ سچ بول. کیا کر؟ دھوکہ نہ دے. کیا کر؟ حرام کاروبار نہ کر. کیا کر؟ سود میں نہ پھنس. کیا کر؟ ذخیرہ اندوزی نہ کر. تو تیرا اگر اس طرح کا دن گزرا، صرف ہمیں جنت اگر نماز روزہ حج زکات ہی جنت کا ذریعہ ہوتا تو یہ تو بڑا چھوٹا سا کام ہے. پانچ وقت نماز کے بعد پھر کیا کرے؟ تیس روزے رکھنے کے بعد پھر کیا کرے؟ ایک دفعہ حج کرنے کے بعد پھر کیا کرے؟ سال میں ایک دفعہ زکات دینے کے بعد پھر کیا کرے؟ اب باقی وقت میں جنت کمانے کا کون سا ذریعہ ہے؟ تو میرے نبی نے فرمایا جو صبح بازار جائے اور شام کو تھک کے واپس آئے، حلال کی تلاش میں، حلال حلال حلال، جھوٹ میں نہیں، شراب میں نہیں، جوئے میں نہیں، سٹے میں نہیں، حلال. جو صبح نکلے شام کو تھک کے واپس آئے حلال کی قلم میں، تو اس کے اس دن کے سارے گناہ اللہ معاف کر دے. سبحان اللہ. من امسا کالن بعمل یدہ امسا مغفورا له. جو صبح نکلا، ایک اور حدیث یاد ہے، معاذ بن جبل، سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ اللہ کے نبی کے سامنے بیٹھ گئے اور یوں کر کے بیٹھے، جیسے یعنی ہاتھوں کی ہتھیلیاں ایسے تھیں، ایسے بیٹھے. تو اللہ کے نبی کی نظر پڑ گئی ہاتھ کے اوپر، ان کے ہاتھ کے اوپر موٹے موٹے نا ایسے وہ ابھرے ہوئے نشان تھے. وہ جو کام کرتے ہیں نا، کسی پکڑ کے یا کسی چیز کو پکڑ کے کرتے ہیں، تو اسے یہ ہاتھ سخت ہو جاتا. تو آپ نے کہا صاحب یہ کیا ہے تیرے ہاتھ اتنے سخت نظر آ رہے؟ کہ یا رسول اللہ، میں اپنے بچوں کے لیے مزدوری کرتا ہوں، خود ہی اپنے باغ میں سارا دن کام کرتا ہوں، تو وہ کسی چلا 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 میرے ہاتھ سخت ہو گئے. تو اللہ کے نبی نے آگے بڑھ کے ان کا ہاتھ پکڑ لیا اور سب کے سامنے کر کے اس کو یوں بوسا لیا اور پھر فرمایا بچوں کو حلال کھلانے میں جو ہاتھ ایسا ہو جاتا ہے، اس پہ جہنم کی آگ حرام ہو جاتی ہے.
تو صرف مسجد جنت کا ذریعہ نہیں، بازار بھی جنت کا ذریعہ ہے، اور مسجد کا پیپر آسان ہے اور بازار کا پیپر سردی میں پسینہ نکال دیتا ہے. مسجد کا پیپر تو پانچ وقت کی نماز ہے، اور بازار کا پیپر سچائی ہے جو چوبیس گھنٹے کا کام ہے، دیانت ہے جو چوبیس گھنٹے کا کام ہے، دھوکے اور فراڈ سے بچنا ہے جو چوبیس گھنٹے کا کام ہے. میرے نبی ظہر کے بعد بازار کا چکر لگاتے تھے، ظہر کے بعد آپ کا معمول تھا بازار کا چکر لگاتے تھے، اور ہر ایک کو چیک کرتے کہ تجارت کیسے کر رہا ہے. اب منڈی سے گزرے تو گندم کا ڈھیر لگا ہوا تھا، آپ نے اندر ہاتھ ڈالا اور گندم نکالی باہر تو گیلی تھی، خوش اوپر تھی گیلی اندر تھی. تو آپ نے اس سے پوچھا کہ یہ اس کو اندر کیوں کیا، گیلی کو اندر کیوں کیا؟ کبھی بارش آئی تھی تو یہ گیلی ہو گئی، تو میں نے اس کو چھپا دیا ہے اور اس کے اوپر یہ خوش رکھ دی. تو آپ نے فرمایا اس کو باہر نکالو تاکہ خریدار کو پتا ہو کہ اس میں عیب ہے. پھر کہا من غش فلیس منا، جس نے دھوکہ دیا میری امت سے نکل گیا. نماز چھوڑنے پر کہا کفر کیا. من دار کا سلا فقط کفر، جس نے نماز چھوڑی اس نے کفر کیا، لیکن جس نے دھوکہ دیا کہ میری امت سے ہی نکلے گا، ارے زمین میری امت سے نکلے گا. تو رب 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 اللہ ہے، اللہ ہے، اللہ ہے. اس یقین کے ساتھ بازار میں جانے والے کی کیفیت اور ہوگی، اور جو سونے چاندی کو رب سمجھے گا اس کی کیفیت اور ہوگی. تو بھائیو اپنی دکانوں سے، اپنے کاروبار سے ایک تو حرام نکلے، وہ تو کرنا ہی نہیں، بلن روک دیا، پھر اس میں سے دھوکہ نکلے، خیانت نکلے، جھوٹ نکلے. مسلمان جھوٹ نہیں بولتا، جھوٹ نہیں بولتا، یا سب کچھ چلا جائے. حجاج بن یوسف سے کسی، حجاج بن یوسف بہت ظالم آدمی، سوا لاکھ آدمی قتل کر دی اس نے اپنے سامنے. تو ایک دن اپنے ایک درباری سے کہنے کا، لوگ میرے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ وہ کہنے لگا اگر میں نے کہنا شروع کیا نا تو مجھے بھی قتل کر دے گا. انہوں نے کہا نہیں تو کچھ نہیں کرتا، بتا کیا کرتا. تو اس نے پوری فہرست گنا دی، یہ کہتے ہیں، یہ کہتے ہیں، یہ کہتے ہیں، اور اس نے ایک کہا بہت جھوٹا ہے، سنتا رہا. پھر کہنے لگا ساری باتیں صحیح ہیں جو کہہ رہے ہیں، ایسا ہی ہوں، لیکن ایک بات غلط ہے اس میں لکھا ہے کہ اس میں تو نے کہا کہ جھوٹ بولتا ہے. نہیں اللہ کی قسم، جب سے میں بول سنبھالا ہے اس زبان سے جھوٹ کبھی نہیں بولا، باقی ہر عیب ہے جھوٹ نہیں بولا. اس کے زمانے میں بغاوت اس کے خلاف، اس میں ابن خراش رحمت اللہ علیہ کے دو بچوں نے حصہ لیا، ان کے بارے میں مشہور تھا اور کبھی جھوٹ نہیں بولا. وہ بھاگ گیا بچے، پھر چھوٹے چھپاتے گھر واپس پہنچ گئے. سی آئی ڈی نے اطلاع دے دی کہ ابن خراش کے بچے گھر آ گئے. تو حجاج نے کہا آج ابن خراش کا امتحان ہے، دیکھتا ہوں کتنا کچھ سچ بول. تو اس کو بلا لیا، کہنے کہ بھائی ابن خراش وہ تیرے بچے تھے، ہمارے خلاف جنگ میں حصہ لیا تھا، وہ بھاگ بھوک گئے تھے، کوئی ان کی خیر خبر بھی ہے؟ تو وہ مسکرا پڑے، کہنے لگے ہاں ہاں کیوں نہیں، زندگی موت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، گھر بیٹھے ہیں، پکڑنا تو پکڑ. تو اس کا حجاج نے کہا ابن خراش تیرے سچ بولنے پر تیرے بچے تجھے ہدیہ کر، اگر تو جھوٹ بولتا تو تیرا بھی سر لیتا، ہم دونوں کا بھی سر لیتا. مسلمان جھوٹ نہیں بولتا. میرے نبی سے پوچھا گیا یا رسول اللہ کیا مسلمان بزدل ہو سکتا ہے؟ ہاں ہو سکتا. یا رسول اللہ کیا مسلمان بخیل ہو سکتا ہے؟ کنجوس کا ہاں ہو سکتا. یا رسول اللہ کیا مسلمان جھوٹ بول سکتا؟ کہیں جھوٹ نہیں بول سکتا. آپ نے فرمایا میں اپنے امتی سے ہر گناہ کی توقع رکھتا ہوں، دو کی نہیں رکھتا، ایک جھوٹ کبھی نہیں بولے گا، ایک دھوکا کبھی نہیں. پوری دنیا میں جہاں مسلمان ہیں وہ جھوٹ اور دھوکے کی نشانی بن چکی. پالنے والا اللہ ہے، پالنے والا اللہ ہے. اور یہ تو چھوٹا سا جہان ہے، آگے جو اس نے پالنے کا نظام بنایا ہمیشہ کے لیے، وہاں کون سا کاروبار ہوگا؟ اور یہ ہے یہاں جسم پانچ سوا پانچ ساڑھے پانچ فٹ چھ فٹ، اور اس میں
چھوٹا سا معدہ، تھوڑی سی زندگی، تھوڑی سی ضرورتیں، کہا نہیں جاؤ کماؤ، کیونکہ پیپر ہے، جب آ گئے رزلٹ کی جگہ پر اب بیٹھ جاؤ. اب قد کتنا ہے؟ 5 فٹ نہیں، 130 فٹ. 130 فٹ قد ہے. زندگی موت سے پاک ہے، جوانی بڑھاپے سے پاک ہے، صحت بیماری سے پاک ہے، خوشی غم سے پاک ہے، عروج زوال سے پاک ہے، راحت دکھ سے پاک ہے. تو ایسا جسم کتنا طاقتور ہو، تھوڑی سی ٹینشن ہے تو بھوک ختم ہو جاتی، پیاس ختم ہو جاتی. تو ہم تو سارے مختلف حالات کا شکار ہیں، تو اب اللہ تعالیٰ ساری چیزیں واپس لے رہا ہے، دکھ نکال دیے، غم نکال دیے، رنج نکال دیے، پریشانیاں نکال دی، موت نکال دی، بڑھاپے کو نکال دیا، بیماری کو نکال دیا، اور سنو پیشاب کو نکال دیا، پخانے کو نکال دیا. ایک ہمارے جماعت جلدیہ خواص کی، تو اس میں ایک ذمہ دار تھے ماروری محمد سنپال رحمت اللہ، وہ گھٹنوں سے معذور تھے، تو ان کو ہم ساتھ لے کے چلتے تھے، کموڈ ہوتا تھا، لیکن بعض اوقات کسی ایسی جگہ چلے جاتے جہاں کموڈ نہیں ہوتا تھا، تو پھر وہ بےچارے بہت تکلیف کے ساتھ ان کو ٹوائلٹ سے خلاصی ملتی تھی. تو چشتیاں ہماری جماعت تھی، تو وہ کوئی مسئلہ ایسا تھا تو بےچارے بڑے نا تھک کے باہر نکلے، پسینہ پسینہ. تو میں سامنے بیٹھا تھا، بس جانے گئے مریض آیا، میں نے رب جنت جو اور کچھ نہ دے گئی، یار پیشاب پخانا مکا چھٹے بھی نہیں ہوتا. قربان جانتے ہیں اپنے مولا پر، جنت کے دروازے پر پہنچیں گے تو دو چشمے ہوں، ایک سے وضو کریں تو ان کے چہروں اور جسم سے ہر بیماری کو یہ پانی ختم کر دے، اور کبھی ان کے چہرے پر بڑھاپا نہیں آئے، چہرے پر داڑھی نہیں ہو، جسم پہ بال نہیں ہو، صرف سر کے بال ہوں گے، یہ بھنوں کے بال اور یہ پلکوں کے بال، اور مونچھیں ہلکی ہلکی، جیسے 15-16 سال کے عمر میں ہلکی ہلکی مونچھیں ہوتی. اب اس کے بعد اس کو میک اپ کی ضرورت نہیں ہے، دوسرے چشموں کو صرف پانی پئیں گے. تو پانی دو کام کرے گا، سینے میں سے نفرت بغض کو نکال دے گا، اور پیٹ سے پیشاب اور پخانے کو نکال دے گا. اب نہ ختم ہونے والی زندگی ہے لڑائی کوئی نہیں، نہ ختم ہونے والی زندگی ہے نفرت کوئی نہیں، جھگڑا کوئی نہیں. اور دوسرا کام کیا کرے گا؟ پیشاب اور پخانا ختم کیا تو کھاتے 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 ہزاروں سال گزر جائیں گے، نہ پیشاب کی ضرورت نہ پخانے کی ضرورت، کھاتے کھاتے لاکھوں سال گزر جائیں، نہ پیشاب کی ضرورت نہ پخانے کی ضرورت. پہلی دعوت ہی اللہ تعالی، پہلی ضیافت مختصر ناشتہ، ناشتہ ہوگا جنت میں جاتے ہی، ناشتہ ہوگا. ناشتہ کیا ہوگا؟ مچھلی اور بیل کی کشتی ہوگی، مچھلی اور بیل کشتی کریں، مچھلی پانی کی چیز، بیل زمین کی، پر جنت میں ہر شے ممکن، مچھلی اور بیل میں کشتی ہو. ایک دفعہ مونی روڈ پر ہم نے پہلوانوں کو پڑھا تھا، کبھی یہ بھی 96 کے راؤنڈ اباؤٹ کی بات، اور جب وہ آئے تو ان کی شکلیں دیکھ کے میں تو ڈر گیا، اتنی اتنی گردنیں، ایسے کان، کوئی ایسے کان، اور ٹنڈے کی ہوئی، اتنے بڑے وجود، سارے یوں بیٹھے ہوئے، اللہ نے ان سے کیا بات کر، میں تو حالانکہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے ہر وقت مجموعوں سے بات، لیکن میں پزل ہو گیا، اس میں کیا بات کر، سارے ایسے بیٹھو. 10 من دودھ منگوایا تھا ان کے لیے، سارا پی گیا. تو کتنا زہر کی نماز کے بعد میں نے کہا یار نہ کچھ سمجھا دے، یار نہ کچھ سمجھا دے، میں کیا بات کروں، کیا بات کروں، وہ دماغ بند. اور میں کہتا ہوں یہ حدیث جو میں نے ابھی آپ کو سنا رہا ہوں، یہ مجھے حدیث یاد آتا. تو میں نے بیٹھتے ہی کہا، میں نے کہا بھائی پہلوانوں، جنت میں جانے کا پہلا مزہ جو تم نے لینا اور کسی نے نہیں لینا،
میں کہا دیکھو کہ ہم تو کشتی جانتے ہیں، گرانے والے نے کیا داؤ لگایا، گرنے والے سے کیا پتا ہو، ہمیں کیا پتا ہو، لیکن جب تم بیٹھتے ہو تو تمہیں پتا ہوتا ہے اس نے یہ داؤ لگایا، اس سے یہ غلطی ہوئی، یہ گر گیا، اس نے گرا دیا، پھر تم اس کا مزہ لیتے ہو، ہم تو مزہ نہیں لیتے. تو جنت میں جو پہلا نظارہ اللہ نے رکھا نا وہ کشتی کا رکھا کہ ایک پہلوان بیل ہوگا اور ایک پہلوان مچھلی ہوگی، ان دونوں میں کشتی ہوگی. جو مزہ تم لوگے میں تو نہیں لے سکتا، کوئی مولوی تو نہیں لے سکتا، وہ تو بڑا خوش ہو گئے، وہاں سے نقد جماعت بنی. تو اللہ تعالی مچھلی اور اس کی کشتی کروا کے پھر ان کے جگر کے کباب پیش کرے اور پھر اس کے ساتھ تازہ روٹی پیش کرے. یہ جو دھرتی آج آپ دیکھ رہے ہیں اسی زمین پر اللہ روٹی میں تبدیل کر دو مکتن بھائی ہو. جو سفید آٹے کی روٹی ہوتی ہے جو پکی ہو تو اوپر سے اس کا گولڈن گولڈن کور آ جاتا ہے، دیکھا نا کبھی ذہن میں؟ تو در مکتن بھائی با عربی میں اس روٹی کو کہتے ہیں جو تازہ تندور سے نکلے اور اس کے اوپر گولڈن گولڈن تہ آ جائے پکنے کی وجہ سے، اس کو کہتے ہیں در مکتن بھائی با. اللہ اس ساری زمین کو ایک روٹی بنائے گا اور روٹی کس صفت میں ہوگی؟ ساتھ مشیر جگر کے کباب ہو گئے کہ کھاؤ، یہ ناشتہ کروا کے اب جاؤ جنت. تو وہاں سب سے پہلی ضیافت آدم علیہ السلام کی ہوگی، پہلا کھانا آدم علیہ السلام کریں، دوسرا کھانا شیس علیہ السلام کریں، تیسرا کھانا ادریس علیہ السلام کریں. جس ترتیب سے نبی آئے ہر نبی کھانے کی ضیافت ہو رہی ہو رہی ہو رہی ہو رہی ہو رہی ہو رہی، سب سے آخر میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ضیافت فرمائیں گے اور آپ کی امت اور ساری امتیں آپ کے دسترخوان پر آ کر کھانا کھائیں. پھر اس کے بعد جب سب کھانا کھلا چکیں گے تو پھر اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اب میری باری ہے، اب تم میرے مہمان بن کے آؤ. تو فرشتے آ کر کہیں گے کہ جنت والوں آپ کا رب آپ کو سلام پیش کرتا ہے اور آپ سے ملاقات کا خواہش مند ہے، تو چلو اپنے رب کی بارگاہ. تو ایک تو عام جنت ہے جو ساتویں آسمان سے شروع ہوتی ہے اور اللہ کے عرش کے ساتھ چلتے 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 جا کر مل جاتی ہے. جہاں یہ جنت ختم ہوتی ہے وہاں ایک اور جنت شروع ہوتی ہے جو جا کر ڈائریکٹ اللہ کے عرش کے ساتھ جڑ جاتی ہے، اس کو کہتے ہیں جنت الفردوس، اسے کہتے ہیں جنت عدن. اس جنت الفردوس میں پھر سب سے اوپر جو اوپر والی منزل ہے اس کا نام ہے وسیلہ، اور وہ میرے اور آپ کے نبی کا ٹھکانا ہے. یہ جو ضیافت ہوگی اس وسیلہ کے میدان میں، ویسے تو ہم جا نہیں سکتے، تو جب ہم اللہ کے نبی کی ضیافت پر جائیں گے تو وہاں بٹھائے جائیں گے اور اللہ کے نبی خود میزبان ہوں گے. آپ نے فرمایا میرے سب سے قریب وہ لوگ بیٹھیں گے جن کے اخلاق اچھے ہوں. تہجد گزار نہیں کہا، علماء نہیں کہا، شہداء نہیں کہا، کہ میرے سب سے زیادہ قریب وہ ہوں گے جن کے اخلاق اچھے ہوں گے، جن کا بول میٹھا ہو، جو لوگوں کے درد خود چنیں گے، لوگوں کو خوشیاں دے کر خود دکھ سہیں گے، لوگوں کی گالیاں سن کر ان کو دعا دیں گے، لوگوں کی ذلت سہ کر ان کو عزت دیں گے، گرانے والے کو اٹھانا سیکھیں گے، ذلیل کرنے والے کو عزت دینا جانتے ہوں گے، برا چاہنے والے کا اچھا چاہنا جانتے ہوں گے. یہ اخلاق، مسکرا کے ملنا اخلاق نہیں ہے خالی. پھر جب یہ سب کچھ ہو جائے گا پھر اللہ کہے گا اب اپنے رب کی ضیافت. تو ایک میدان ہے جس کا نام ہے مزید. اب یہ جتنی ضیافتیں ہو رہی ہیں کہ دیکھا چڑھ دیا پہ بکرے کچھ دے پہ مرغے کچھ دے پہ کڑائی تلی جا رہی، نہیں نہیں بھائی ایک حکم ہوگا یہ لایا جائے ہر نبی کے دسترخوان پر. یہ تھوڑا ہی کہ بھائی ہاں جی دیکھ سکتے ہیں جی 15 منٹ دے رہی بچے بچے 15 منٹ تک آ رہے بچے 15 منٹ ہو رہے 15 منٹ 15 گھنٹے بھی کدی ہو جاتے ہیں. کبھی ہم رائن میں پڑا اللہ کے فضل سے تو کھانا کھلانا ہمارے ذمہ ہوتا تھا، تو گرمیوں میں کبھی ایسا ہوتا تھا اچانک مہمان جب زیادہ جاتے اور کھانا تھوڑا ہوتا
تو ہمارے کھانا کھلانے کے ڈیوٹی کے امیر ہوتے تھے مولوی فاروق صاحب رحمت اللہ علیہ فوت ہو گئے. وہ کہتے بھائی پانی زیادہ ٹھنڈا رکھو تاکہ پانی زیادہ پیے تاکہ روٹی تھوڑی تو گرم وہ بڑے بڑے مگوں میں پانی زیادہ ٹھنڈا کر کے رکھتے تھے تاکہ گرمی ہوتی ہے اور آنند میں پنکھے نہیں ہوتے تھے تو وہ گرمی نکالیں گے ٹھنڈے پانی سے تو روٹی تھوڑی کھائیں گے. تو یہ دنیا کے قصے ہیں. تو بھائی روٹی کم پڑ گئی اب کیا کریں, اب تیار ہو نہیں رہا, مہمان بیٹھے میں دیر ہو رہی ہے, یہ یہاں نہیں بس ایک اشارہ ہوگا تو دسترخوان سجتے جائیں گے سجتے جائیں گے سجتے جائیں گے. ایک دفعہ وہ عیسیٰ علیہ السلام بارش ہوئی تو کوئی جگہ نہیں تھی, عیسیٰ علیہ السلام کا گھر دار تو تھا نہیں, تو بڑے پریشان ہوئے تو اللہ تعالیٰ نے کہا عیسیٰ کم نہ کر, تیری آج اس رات کے بدلے میں جنت کی 400 حوروں کے ساتھ تیری شادی کروں گا اور 1000 سال تک تیرا جنت والوں کو ولیمہ کھلاؤں گا. اور 1000 سال کھلانے کا مطلب کیا ہے کہ بھائی جگہ تھوڑی ہے مرکز کی طرح جگہ تھوڑی ہے اور باری باری آ کے کھاتے کھاتے 1000 سال لگ گئے, ایسا نہیں, سورے جنت مرد عورتوں کو ایک دفعہ بٹھا کر 1000 سال مسلسل اور ہر لقمے کی لذت بڑھتی جائے گی بڑھتی جائے گی, ہر گھونٹ کی لذت بڑھتی جائے گی بڑھتی جائے گی. یہاں کھاؤ تو پیا نہیں جاتا, پیو تو کھایا نہیں جاتا, جتنا کھاؤ پینے میں کمی نہیں, جتنا پیو کھانے میں کمی. اس کے لیے آپ کا کوئی کاروبار کوئی جاب نہیں کسی قسم کا, پھر سب سے آخر میں اللہ ہے اللہ. آؤ یہاں دریاؤں کا سسٹم چلایا, برف جمائی شمال میں, پھر زمین کو جھکایا جنوب کی طرف تھوڑا سا, پھر اس اوپر سورج کی آگ ڈالی, پھر اس تھوڑا تھوڑا وہ قطرہ قطرہ بن کے نیچے آئی, پھر ندی نالوں کی شکل میں اور دریاؤں کی شکل میں اس نے بہنا شروع کیا, پھر سمندر میں جا کے وہ گم ہو گئے, پھر سمندر کے پانی کو کڑوا رکھا, اس پر سورج کی آگ ڈال کے بخارات بنائے, پھر اس کو بارش کی شکل میں برف کی شکل میں کہیں پانی میں کی شکل میں گرایا کہیں برف کی شکل میں گرایا, ایک نظام چلا. وہاں دودھ شہد شراب کی 4 دریا چل رہے ہیں, 4 دودھ شہد شراب دریا, نہریں نہیں دریا, انہار دریا, اور ایک نہیں دودھ کی کئی نہریں, شراب کی کئی نہریں, پانی کی کئی نہریں, شہد کی کئی نہریں. تو کیا پیچھے مکھیاں بیٹھی ہیں شہد بنا رہی, پیچھے گائے کا بہت بڑا فارم ہے جس سے دودھ نکال نکال کے ڈالا جا رہا ہے, نہیں ختم. اب امر کن فیکون چل رہا ہے, کن فیکون کن فیکون کن فیکون, اور وہ نہریں اتنی لمبی چوڑی ہیں کہ اگر ساری ہماری زمین کو اٹھا کر کسی ایک نہر میں ڈال دیا جائے تو یوں لگے گا جیسے دریا میں کوئی ایک چھوٹا سا پتھر پھینک دیا ہو. پھر اس میں بڑے بڑے کروز چلتے ہیں, بحر جہاز چلتے ہیں آپ کے یہاں جو ایک یورپ میں بڑے خوبصورت جہاز چلتے ہیں, کئی دفعہ ان میں سفر کرنے کا موقع ملا, پورا ایک شہر جا رہا ہوتا ہے تو وہاں اللہ تعالیٰ بڑے بڑے کروز چلا رہا ہے, تیار کھڑے ہیں, اس میں جو بیویاں ہیں وہ وہیں بیٹھی ہیں, وہ باہر نہیں آتی, وہ صرف اس وقت پیش خدمت ہوں گی جب وہ اپنے کشتی کی سیر کے لیے تشریف لائیں گے جنت, اور جو یہ اس پر جائیں گے تو چاروں طرف سے. اب یہاں مچھلی شکار کرنے کے لیے کتنا لمبا چوڑا پروگرام, جال لاؤ پھر اجازت لو, ہر ایک کا سمندر اپنا اپنا ہے, دوسرے سمندر میں جاؤ تو حکومت پکڑ لیتی ہے, تو اجازت لو پرمٹ لو پھر جال ڈالو, کوئی پھنسے گی کوئی نہیں پھنسے گی, اور ادھر کیا ہوگا مچھلیاں از خود منہ نکال کے چاروں طرف سے اس پورے جہاز کو گھیر لیں اور ہر ایک اس سے تمنا کرے گی اب مجھے کھائیے اب مجھے کھائیے اب مجھے کھائیے, وہاں تو موسلی بنگالی خوش ہو کے کھائے گا. وہ کہیں گے آپ مجھے کھائیں گے, وہ کہے گا کھاؤں گا, وہ کہے گی آپ پکا ہوا کھائیں گے کہ کباب کھائیں گے, وہ کہے گا اوپر تو آپ تو اوپر چھلانگ لگا کے آئے گا, پھر وہ کہے گا کباب دے تو یوں کرے گا تو ایک کندھے سے کباب نکلنا شروع ہو جائیں, وہ کہے گا پکا ہوا دے تو یوں کرے گی تو اس میں سے سالن کی ڈشیں نکل کے آنا شروع ہو جائیں, نہ کانٹا نہ بدبو. تو یہاں کون سے پونے چل رہے ہیں,
یہاں کون سا جھوٹ چل رہا ہے, یہاں کون سی کاروبار چل رہے ہیں؟ اللہ اپنی اب قدرت سے تمہیں دکھا رہا ہے, وہ یہاں بھی کر سکتا تھا, نہیں یہاں پیپر ہو رہا ہے. آؤ میرے بندو اپنے رب کی بارے آج تو آخری اجابت اللہ کرے. میرے بندے آئے ہیں, انہیں کھانا کھلاؤ تو کھانا آئے گا. سارے جنت کے کھانے اس کو کھانے کے بعد کہیں گے وہ تو کچھ بھی نہیں ہے. پھر اللہ کہے گا انہیں اب مشروب پلاؤ, پھر اس پر انہیں مشروب پیش کیے جائیں گے تو جنت کی شراب جیسی نعمت کو کہیں گے وہ تو کچھ نہیں ہے, کیا چیز. پھر اللہ کہے گا پھل کھلاؤ, پھر پھل کھلائے جائیں گے تو انہیں جنت کے پھل بھول جائیں گے. پھر اللہ کہے گا انہیں جوڑے پہناؤ, جوڑے پہناؤ. اب جنت میں جو پہناوا ہے, جنت کا پہناوا ہر آدمی کم از کم 100 جوڑے پہنے گا, 100 جوڑے. اب آپ لوگ سردیوں آ رہی ہیں تو آپ لوگ کوٹ پہنو گے اور ہیوی قسم کے آپ کپڑے پہنو گے تو اس کے لیے بیٹھنا بھی مشکل, کھڑا ہونا مشکل, گاڑی میں بیٹھنا مشکل, گاڑی سے نکلنا مشکل, چلنا مشکل ہوتا ہے. تو اگر 100 جوڑے پہنے ہوں گے تو پھر کیا بنے گا؟ میں اس بات کو کافی سوچتا رہا کہ یار 100 جوڑے پاؤنے کی میں دلا ہونے کی, اور پھر ان 100 جوڑوں کا وزن کیسے اٹھانا. بڑے عرصے کے بعد جا کر مجھے یہ سمجھ میں آئی بات کہ جنت میں جو کپڑا ہے اللہ تعالی بنائے گا, اس کا جو دھاگا ہے وہ اللہ نور سے بنائے گا, نور کا وزن نہیں ہوگا. اب 100 جوڑے پہنو یا 1000, جو یہ لائٹ ہمارے اوپر آ رہی ہے نا, کوئی وزن ہے اس کے؟ یہاں 1000 بلب لگا دو گرمی بڑھ جائے گی, وزن کوئی نہیں ہے. تو نور کا وزن نہیں ہوتا, نور لائٹ بے وزن چیز ہے. تو اللہ تعالیٰ نور میں سے دھاگا بنائے گا اور اس سے کپڑا بنائے گا. تو کیا وہاں کوئی ٹیکسٹائل مل لگائی ہوئی ہے؟ نہیں. ایک درخت اس کا نام ہے توبا, اس کا نام ہے توبا. اس درخت کا یہ درخت ہر جنتی کے لیے, یہ اس کی جیننگ فیکٹری بھی ہے, اسپننگ مل بھی ہے, ٹیکسٹائل بھی ہے, پرنٹنگ بھی ہے, اور اس کا یہ درزی بھی ہے, اور اس کا یہ ڈیزائنر بھی ہے, ڈریس ڈیزائنر بھی ہے, سب کچھ یہ درخت ہے. اب اس نے صرف یہ کہنا ہے, کہنے کی بھی ضرورت نہیں ہے, اگر خیال آ جائے کہ کپڑے بدل لو, میرے خیال میں یہ ہوں تو زیادہ بہتر ہے. تو ایک دم وہ درخت کا جو درخت کے اوپر پھول ہیں وہ پھول ایسے ہوں گے ٹک, جیسے ایک دم روشنی کا, پتہ نہیں ہے جو کیمرے سے فوٹو لیتے ہیں تو ایک زور سے روشنی آتی ہے جاتی ہے, ایسے کیوں ہوگا؟ تو کیا دیکھے گا؟ اگلے 100 جوڑے غائب اور نئے 100 جوڑے پہن جائیں, کیونکہ 100 جوڑے پہننا خود پہننے پڑے اور پھر اتارنے پڑے کہ ڈاؤ پکاؤں. اب اتار کے یہ کس کو دوں؟ پوری جنت میں کوئی بھی دھوبی کو نہیں رکھ, پوری جنت میں لانڈری کوئی نہیں, واشنگ مشین کوئی نہیں, اور کوئی غریب نہیں جس کو جا کے کپڑے دے دوں, اور اگر خود سنبھالوں تو کہاں رکھوں فالتو کپڑے. لہذا یہ 100 غائب اور نئے 100 آپ پہن چکے, نہ آپ کو پہننے کی تکلیف نہ اتارنے کی تکلیف. اور ایک اور بات یاد آئی بڑے زمانے بعد, جنت میں ایک سنار ہے, سنار گولڈ اسمتھ, وہ جنتیوں کے لیے زیور بنا رہا ہے, مسلسل زیور بنا رہا ہے, بنا رہا ہے, بنا رہا ہے. جن برتنوں میں وہ زیور ڈھالتا ہے سانچوں میں, ابن عباس کا فرمان ہے کہ وہ زیور نہیں وہ زیور جس میں بناتا ہے, وہ برتن اگر سورج کو دکھایا گیا تو سورج نظر نہیں آئے, سورج بے نور ہو جائے. تو زیور کیسا ہوگا؟ اللہ کہے گا جوڑے پہنا ہو. تو جب اللہ کے, وہ بھی ایسے ہی ہوگا, دوسری نظر دیکھیں گے تو پہلے غائب اور اللہ کے حکم سے پہن, پھر ہر آدمی کو اس کے مرتبے کے مطابق پہنائے جائیں گے. لیکن کیونکہ جنت میں غم نہیں ہے تو ہر آدمی یوں سمجھے گا میرے ہی سب سے اچھی, جیسے ہر ذات والا سمجھتا ہے میری ذات ہی سب سے اچھی. پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا میرے بندے آج تو میں جنت کا گیت نہ سنوں, یہ اللہ ضرور سن, کبھی میں ان کو سناؤں گا جو لندن میں نہیں سنتے تھے, ان کو سناؤں گا جو دنیا میں سنتے تھے وہ آج محروم ہیں.
وہ سنیں گے جو دنیا میں نہیں سنتے انہیں سناؤں گا. وہ کدھر ہیں جن کے کانوں میں شیطان کے نغمے نہیں گونجتے تھے؟ تو اس دن کی حسرت سے بہتر ہے آج ہی آدمی توبہ کر. کتنا گھاٹے کا سودا ہے. تو اللہ جنت کی لڑکیوں سے کہے گا یہ میرے بندے آئیں گاؤ. جنت کی لڑکی جب گانا شروع کرے گی تو پوری جنت وہ اس کو اس کے ساتھ ساز بجائے. سارے جنت کے درخت ساز بن جائیں اور وہ اس کا سر ہوگا. یہ ساز ہوگا, یہ سر ساز, یہ ساز و آواز. یہ ایسا گانا ہوگا کہ سینکڑوں برس گزرنے کے بعد بھی سننے والوں کی لذت میں کوئی کمی نہیں آئے. پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا بس اس سے اچھا سنو. وہ کہیں گے اللہ وہ کیا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ داؤد علیہ السلام سے فرمائیں گے داؤد آؤ ممبر پر بیٹھو, آج میرے بندوں کو اپنے گیت سنا. پھر داؤد علیہ السلام کی دنیا میں ایسی آواز تھی جب زبور پڑھتے تھے تو پہاڑ یوں ہلتے تھے ایسے پہاڑ. وہ کہیں گے اللہ میری آواز تو دنیا میں تھی, اللہ نے اللہ کہیں گے واپس کر دیے اور بہتر کر کے کر دیے. پھر داؤد علیہ السلام کی لے ہو سر ہوگا, ساتھ سارے درختوں کی دھن ہوگی. دھن یہ لے, یہ سر, یہ ساز, ساری جنت بھی مست ہو جائے. پھر اللہ تعالیٰ فرمائیں گے بس کرو, بس ہو جائیں. اب اس سے اچھا سنو. کہیں گے یا لو کیا ہے؟ تو اللہ کہیں گے یا حبیبی یا محمد, اے میرے حبیب, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ آئیں, اب آپ رس کھولیں میرے بندوں کے کانوں میں. تو محبوب کی آواز ہو وہ جنت کا ساز ہوگا. یہ ساز و آواز ایسا سماں بنے گا کہ لوگ اپنا آپ بھی بھول جائیں. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرمائیں گے بس, بس. پھر اللہ کہیں گے آپ اس سے اچھا سنو. وہ کہیں گے یا اللہ یہ تو آخر حد تھی, اس سے اچھا اور کیا ہو سکتا ہے؟ تو اللہ فرمائیں گے اس سے اچھا تمہارا رب ہے جو تمہیں اب خود سنا. پھر اللہ تعالیٰ فرمائیں گے رضوان پردے ہٹا دے میرے بندے, اپنی آنکھوں سے میرا دیدار کریں, اپنے کانوں سے میرا نغمہ سن, میری آواز سن. ہم کانوں سے سنتے ہیں, ایک چھوٹا سا سسٹم ہے. اچھی آواز آدمی کو بے خود کر دے, اور جب اللہ بولیں گے نا, اللہ بولیں گے تو اب صرف کان نہیں سنیں گے, جسم میں جتنے سیل ہیں سب کان بن جائیں گے اور ہر سیل سے آواز اندر جائے گی. تو وہ لذت کیسی ہوگی؟ آنکھیں اللہ کو دیکھیں گی, جن آنکھوں نے حرام سے توبہ کی وہ آج اللہ کو دیکھیں, جن کانوں سے حرام سے توبہ کی آج وہ اللہ کا نغمہ سنیں گے. اللہ قرآن سنائیں قرآن. اب اللہ کی آواز کو سانس کی ضرورت نہیں, لہٰذا جنت خود تھم جائے گی, سارے درخت خود تھم جائیں گے اور سب اللہ کا کلام سنیں گے. آج اللہ کو دیکھا جا رہا ہے, پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا کسی نے سوائے ایک ہستی کے جن کا نام ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, باقی کسی نے نہیں دیکھا. ایک واحد ہستی ہے جنہوں نے اپنے رب کو دیکھا. علماء کہتے ہیں کہ ہمارے نبی کا پتھر کھانا بھی بڑا مجاہدہ تھا اور پیڑ پہ پتھر بھی بڑا مجاہدہ تھا, دانت کا ٹوٹنا بھی بڑا مجاہدہ تھا, اور اتنی دکھ تکلیفیں دیکھیں, لیکن سب سے بڑی تکلیف میرے نبی نے جو اٹھائی وہ یہ تھی کہ اللہ کو دیکھنے کے بعد پھر دنیا میں واپس آ, اس کو دیکھنے کے بعد کون واپس آتا؟ سب سے بڑی تکلیف یہ اٹھائی کہ ایسے دیدار کے بعد پھر دنیا میں جا رہے ہیں. تو اس مالک کائنات اور بندوں کے درمیان پردہ ہے, آج وہ پردہ نہ اٹھائے اور ایک دم میرا رب سامنے آ کر کہے گا سلام قولا من رب رحیم, میرے بندو آج تمہارا رب تمہیں سلام پیش کرتا ہے. سلام قول من رب رحیم. پھر یہاں رب آئے کہ نہیں آیا؟ سلام قول من الہ الرحیم, من الرحمن الرحیم, نہیں من رب رحیم. وہ رب
जिसने तुमसे पेपर लिया था और तुमने पास कर लिया, आज वो भी रब तुम्हें सलाम पेश करता है। तुमने रब होने का पेपर दे दिया, पास हो, धोखे से बचे, फ्रॉड से बचे। एक या और बड़ा जुल्म होता है, जिनके पास कागजात नहीं ना, उनको इतनी थोड़ी तनख्वाह देते हैं कि वह सांस ले सके, उनकी मजबूरी से फायदा उठा। रब होने का यकीन निकल गया है। मेरे नबी ने फरमाया, जिसने मजदूर से काम लिया उसको मजदूरी पूरी ना दी तो क्यामत के दिन इस मजदूर का मैं वकील हूंगा, मैं वकील हूंगा। कोई कर्ज में फंस जाए, प्रॉपर्टी बेचना चाहे तो 100 की चीज के 50 रुपए लगा, कहिए तो फंसा हुआ है बेचेगा, हालांकि 150 लगाना चाहिए कि 100 रुपया कर्ज में दे रहे और 50 रुपए से अपना काम करो। रब होना निकल गया ना कि पालने वाला अल्लाह है, मुसीबत ज्यादा की मुसीबत में मदद करो, ना ये कि उसके अगला फोन भी निकाल दो। मैं मॉर्टोन गुजर रहा था तो एक प्रॉपर्टी डीलर मेरे साथ जा रहा था, कहा जी ये घर है ये 24 करोड़ का है, किसी आदमी का घर, और ये आजकल कर्जों में फंस गया है तो इसके सब 18 करोड़ लगा रहे हैं, उनको पता उसने बेचना ही बेचना है तो इसको 18 करोड़ लग रहे हैं। मैंने कहा इसको तो 26 करोड़ लगाने चाहिए, तो 24 करोड़ अपने कर्जे में दे दे और 2 करोड़ से आगे अपना काम कर ले। आप प्रॉपर्टी डीलर कैसे जालिम हो, वो खुद ही मैंने शरीर था, उनका आप लोग कैसे जालिम हो, उनका क्या करे माहौली। एक प्रॉपर्टी मुझसे कहेंगे कि बड़े अरबोंपति आदमी ने उसे पूछा आज कोई नया मुर्गा तो नहीं फंसा, नया मुर्गा फंसने से क्या हो रहा, कोई कारोबारी हालात जिसके तंग हो गए, जायदाद बेचने पे आया हुआ हो, जब ये जहन होगा तो फिर अल्लाह क्या दिखाएगा, रब तो मैं था तूने मेरे बंदे के साथ क्या, रब तो मैं आसमान पर था तूने ये किया, तूने क्यों शराब भेजी, तूने क्यों झूठ बोला, तूने क्यों धोखा दिया, तूने क्यों फ्रॉड किया, क्या मेरे खजाने कम पड़ गए थे। आज अल्लाह सामने होगा, आंखें दीदार करेंगी, कान आवाज सुनेंगे, फिर मैं कुर्बान जाऊं, अल्लाह हर एक का नाम लेकर उसका हाल पूछे, क्या हाल है, क्या हाल है, क्या हाल है, क्या एक एक का नाम, अल्लाह नाम एक एक का नाम लेकर। फिर अल्लाह ताला फरमाएगा मेरे बंदो खुश हो, तासीफ हो, अल्लाह बड़ा खुश बड़ा रास। तो फिर अल्लाह ताला फरमाएगा आज मैं तुम्हें जन्नत से आला चीज दूं, जन्नत से आला क्या हो सकता, एक एक मंजर को आदमी देखने में हजारों साल बैठ के देखता रहे तो उसको रोश उसकी अकल उसके आजाब कहीं भी नहीं थकेंगे, बस उसी में लज्जत लेता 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 लेता। सबसे घटिया दर्जे का जन्नती जो जहन्नम से सजाएं काट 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 के जब जन्नत में पहुंचेगा, सजाएं काट काट हजारों साल की सजा के बाद जन्नत में दाखिल होगा तो उसका नौकर उसको जब सलाम पेश करेगा तो ये उसके आगे झुकना शुरू कर देगा, कहेगा बाबा क्या कर रहे हो, कहेगा तू फरिश्ता नहीं, कहेगा नहीं नहीं मैं फरिश्ता नहीं मैं आपको नौकर हूं। चार कदम चलेगा तो एक जबरदस्त रोशनी उठेगी, वो धड़म सजदे में जाएगा, वो उसको घर पकड़ेगा, भाई क्या कर रहे हो, कहेगा ये अल्लाह का नूर नहीं मैं अल्लाह को सजदा कर रहा हूं, कहेगा अल्लाह नहीं तेरे महल की रोशनी है, ये लाइटिंग है तेरे घर की। अच्छा आगे चलेगा तो 80,000 नौकर खड़े होंगे, तुम तो नौकर की नेमत से महरूम हो, मैं हर दफा ये वाक्य सुनाता हूं। एक नौजवान ने मुझे अपनी गाड़ी में बिठाया, कहने का मोहन ये 2.5 लाख पाउंड की गाड़ी है, मैंने कहा ड्राइवर कौन है, आप ही मगे जाते सजूकी चल रही है, इसे ड्राइवर रखे हुए सजूकी तुम्हारी 2.5 लाख मुझे टायर भी आप पे साफ करो, मैट भी आप पे साफ करो, पेट्रोल भी आप पे पाओ।
اسی ہزار نوکر کوئی تنخواہ اس کے ذمہ نہیں, سب اللہ کے ذمہ. وہ ایسے کھڑے ہوں گے ہاتھ باندھ کے کہیں گے ہمارے آقا آپ اتنی دیر سے آئے, آپ اتنی دیر سے آئے. وہ کہو شکر کرو میں آ رہا اور اس کے لیے کارپیٹنگ ہوگی, کارپیٹ بچھایا جائے گا. کتنا اس پر اگر چلے جاؤ چلتے جاؤ تو 40 سال چلتے جاؤ تو کارپیٹ ختم نہیں ہوگا. یہ میں آپ کو سب سے چھوٹا جنتی بتا ہوں, سنگل بیڈ روم والی جنت. آگے ایک میدان آئے گا اس پر اس کو بٹھائیں گے 80,000 نوکر, ہر ایک کے ہاتھ میں, ایک ہاتھ میں ڈونگا جس میں کھانا, ایک میں گلاس جس میں شربت. 80,000 قسم کے کھانے اور مشروب, یہ کھا بھی جائے گا پی بھی جائے گا, نہ لذت میں کمی نہ خواہش میں کمی, نہ پیشاب کا تقاضا نہ پخانے کا تقاضا. پھر کہیں گے اب آپ اپنے گھر والوں سے ملنے, وہ گھر والوں وہ ایک دم غائب ہو جائیں, ایک دم غائب ہو جائیں, وہاں فاصلے سکڑتے ہیں, چلنا نہیں پڑ رہا تھا, وہ گئے تو ایک دم سامنے سے یوں پردہ ہٹے گا ایسے, تو سامنے دیکھے گا جو ایک لڑکی بیٹھی ہوگی یوں کر کے تخت کے اوپر, جب اس پر نظر پڑے گی تو یہ آپ جنت کی سب سے چھوٹی جنت بتا رہا ہوں, تو اس کے جو یوں دیکھے گا تو 40 سال صرف دیکھتا رہے گا, 40 سال. اور یہ سب سے چھوٹی جنت ہے, سب سے چھوٹی جنت. اس لیے جنتی کہہ رہے ہیں یا اللہ اور کیا دینا چاہتا ہے جنت سے آ رہا, سب کچھ مل گیا. 40 برس میں وہ ایسے نہیں دیکھ سکے گا, یوں نہیں دیکھ سکے گا, آنکھیں بند نہیں کر سکے. ویسی جنت میں نیند کوئی نہیں کہ آدمی سو جائے, تھک گیا تھوڑا میں سو جاؤں, نیند کوئی نہیں, آنکھ بند نہیں ہوگی. ویسے بھی اپنے مزے کے لیے آنکھ بند کرے تو کرے, تھک کے آنکھ بند ہونا بھول جاؤ کہ نیند اور موت بہنے ہیں, موت گئی نیند گئی, نیند تو تھکن سے تھکنا ہے ہی نہیں. آخر وہ کہے گی امال کا فینا من رغبت, آپ کو میری حالت کوئی نہیں. پھر اس کو ہوش آئے گا کہ میں کہاں بیٹھا, تو کہے گا تو کون ہے, پھر تیری بیگم تیرا انتظار ہے, انا من اللہ کی خوبی نظر, تیرے انتظار میں بیٹھ بیٹھ. اچھا پھر جائے گا اس سے گلے لگائے گا. یہ جو معانکا ہوگا یہ 70 برس کا معانکا ہوگا, اور یہ 110 سال 10 سیکنڈ میں گزر جائیں گے, چونکہ ٹائم وہاں ہے نہیں, ٹائم کا ٹائم تو دنیا میں آ رہا تو ٹائم ہے نہیں. 70 برس ایسے معانکے کی لذت لیتا رہے گا, لیتا رہے گا, لیتا رہے گا, لیتا رہے گا. یہ سب سے گھٹیا چرن. پنڈت بابو جی نے میں بیان کر رہا تھا, ایک بڑا زمیندار بیٹھا تھا, میں اتنا حدیث ہے اتنی میں بیان کر کے آگے گزر گیا, تو کہنے لگا مول جی یہ دوستو اگلا بھی کام ہے کہیں گے اللہ اور کیا چاہیے, سب کچھ نہیں کہیں گے اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اب وہ دینے لگا ہوں جو جنت سے بھی آیا ہے. کہ اللہ وہ کیا ہے, تو یہ ہے کہ جاؤ میں تم سب پہ راضی ہو, میں کبھی ناراض نہیں ہوں, جاؤ تو پھر کہیں گے اللہ ہمیں پتا نہیں تھا تو اتنا حسین ہے, تو ہم نے دنیا میں تمہیں سجدے کیے ایسے چھنڈے سے ماڑے ماڑے, آج جی چاہتا ہے تجھے دیکھ کے سجدہ کریں جیسے لندن میں بغیر دیکھے سجدے کیے تھے, آج جی چاہتا ہے تمہیں دیکھ کے سجدہ کریں, تو ایک سجدے کی اجازت دے ہم. تو اس پر اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اب نسبت بدل گئی ہے, لندن میں تم غلام تھے میں مالک تھا, تم نوکر تھے میں مالک تھا, تمہارا پیپر ہو رہا تھا میں پیپر لے رہا تھا,
اب جنت میں آ کر نسبت بدل گئی, تم مہمان ہو میں میزبان ہوں, اور مہمان سے کام نہیں لیا جاتا. وہ سجدہ جو تم نے لندن میں کیے تھے بس وہی میں نے قبول کیے, جاؤ. نہ سجدہ ہے نہ روزہ ہے, نہ عمرہ ہے نہ طواف ہے, نہ اعتکاف ہے نہ حج ہے, کچھ نہیں, بس موج کرو مزے کرو. تمہارا رب بھی موت سے پاک ہے اور تمہیں بھی موت سے پاک کر دیا, زوال سے پاک ہے تمہیں زوال سے پاک کر دیا, ذوق تھکن سے پاک ہے تمہیں ذوق تھکن سے پاک کر دیا. تو پھر اللہ تعالیٰ کہیں گے اب جم واپس جنت میں جاؤ, کہیں گے ہم نہیں جاتے نہ ہم تجھے دیکھنا چاہتے. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے تمہاری حوریں اداس ہو رہی ہیں, ایمان والی مستورات تو ساتھ ہوں لیکن جنت کی حوریں اپنے اپنی جگہ پر ہوں. تو وہ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے وہ کہیں گے اللہ اشتقنا الہ اولیاء دینا, اللہ ہمیں اپنے خاندان بھی یاد ستا رہے. تو وہ کہہ رہی واپس جاؤ, کہیں گے اللہ ان کو چھوڑ تو بس ہم سے بات کہیں گے اللہ. اچھا اللہ کہیں نہیں ایسا کرو کہ تم جمعہ جمعہ میرے پاس آ جائے کرو, آٹھویں دن ہماری یہ ملاقات ہوا کرے گی. تو پھر ہر جمعہ اللہ سے ملاقات ہوا کرے گی. لیکن جو جنت الفردوس والے ہیں ان کے لیے خصوصیت ہے کہ ان کو جمعہ کا انتظار نہیں کرنا پڑے گا, انہیں اللہ صبح بھی دیدار کرائے گا شام بھی دیدار. اور آپ میرے نبی نے فرمایا اللہ تعالیٰ لوگوں کو دیدار عام کرائے گا اور ابو بکر کو دیدار خاص کرائے گا. اور یہ میں نے آپ کو دیدار عام بتایا ہے تو دیدار خاص کیسا ہوگا؟ تو میرے بھائیو پالنے والا تو ایسا ہے, ہم کس دھوکے میں پڑ گئے کہ شراب نہیں بکے گی, پیسہ نہیں آئے گا, جھوٹ نہیں ہوگا, پیسہ نہیں آئے گا, پوری تنخواہ دیں گے, ہمارے خرچے کم پڑ جائیں گے. ہم صحیح آدمی رہے, دو نمبر کاغذ والے آپ کیوں رکھ, ہم اس لیے رکھتے ہیں کہ پیسے تھوڑے دینے پڑتے ہیں, تنخواہ تھوڑی دینی پڑتی ہے. ان چھوٹی چھوٹی چیزوں سے اوپر نکل کے دیکھو کہ پالنے والا اوپر ہے, اس کے خزانے لامحدود ہیں. سچائی اپنا زیور بناؤ, تین کام جو کرے گا کبھی کامیاب نہ ہوگا, ہمیشہ ہلاکت اس کا مقدر ہے کہ ساری رات سجدے میں پڑا رہے گا. جس میں ظلم ہوگا, جس میں جھوٹ ہوگا, جس میں دھوکہ ہوگا, اس کے مقدر میں ذلت لکھ دی گئی. ساری رات کی تہجد, ہر سال کا حج عمرہ ذلت سے نہیں نکال سکتا. تین کام جس کے اندر ہوں گے اللہ اسے عزت دے کر رہے گا, چاہے وہ اللہ کا منکر ہو, آخرت کا منکر ہو, قرآن کا منکر ہو. دنیا میں ضرور دے گا, آخرت میں ایمان والوں کے لیے الگ قانون ہے, دوسروں کے لیے الگ قانون ہے. تین کام جو کرے گا, جو سچ بولے گا جھوٹ نہ بولے گا, جو عدل کرے گا ظلم نہیں کرے گا, جو دیانت سے کام لے گا دھوکا نہیں دے گا, دھوکا نہیں دے گا. اللہ اسے عزت دے کر رہے گا, ایک فرد ہو, ایک قوم ہو, ایک ملک, انہیں اللہ عزت دے کر رہے گا. اللہ کو رب مانو, سچائی پہ جمو, خاص طور پر اس ملک میں جہاں آپ کو ہر سہولت دی جاتی ہے. ان کو دھوکہ دینا, ان کے ساتھ جھوٹ بولنا, ان کے ساتھ فراڈ کرنا, کسی سے بھی دھوکہ, ظلم عظیم اور جرم عظیم اور اللہ کے رب ہونے کا انکار ہے. اور ایسی جگہ جہاں تمہیں پاسپورٹ مل جائے تو ہر سہولت تمہارے دروازے پر ہے. سچے بنو. اللہ کو سچ بڑا پسند. میرے نبی نے کہا صدق ینجی والکذب یہلک, سچ نجات دیتا ہے جھوٹ ہلاک کرتا. لعنت اللہ علی الظالمین, ظالم پہ اللہ کی لعنت. ظالم وہی نہیں ہے کہ جو کسی کو قتل کر دے, کسی کی زمین دبا لے. مزدوری پوری نہ دینا بھی ظلم ہے, کسی کو بے عزت کر دینا بھی ظلم ہے, کسی کی غیبت کرنا بھی ظلم ہے, کسی پہ الزام لگانا بھی ظلم ہے, کسی کو دھوکہ دینا بھی ظلم ہے. ان اللہ لا یهدی کید الخائنین, دھوکے بازوں کو اللہ کبھی ہدایت نہیں دیتا. تو بھائیو پیپر ہو رہا ہے, اللہ رب ہے, اللہ رب ہے, اللہ رب ہے. ایک طرف اس کو سوچو, ایک طرف اپنا نظام دیکھو کہ کہاں کہاں ہم نے
پیسہ بچانے کے لیے جھوٹ کا آسرا لیا ہے, دھوکے کا آسرا لیا ہے, فراڈ کا آسرا لیا ہے اللہ کے واسطے اس سے. میں تو یہ کہتا ہوں کہ ٹیکس میں بھی جھوٹ نہ بولو, پورا ادا کرو. جو حکومتیں تم پہ لگا رہی ہیں ان کے ساتھ دھوکہ کرنا تو بڑا ظلم ہے. جن ملکوں میں حکومتیں ظالم ہیں تو وہاں لوگ ٹیکس بچا لیں تو ان کے پاس کچھ گنجائش ہے, اور جہاں حکومت لگا رہی ہو وہاں بچانا اور جھوٹ بولنا, ایک طرف جھوٹ رکھو ایک طرف ہزار دو ہزار پاؤنڈ رکھو وزن کرو, ایک طرف سچائی رکھو ایک طرف کل کائنات رکھو وزن کرو, ایک سچا بول ساری دنیا کے خزانوں سے زیادہ قیمتی ہے, اور ایک جھوٹ کا بول وہ نقصان لاتا ہے کہ سب کچھ لٹ جائے تو وہ نقصان نہیں جتنا ایک جھوٹ بولنے پر نقصان. میرے نبی نے فرمایا کہ کچا پیاز کھا کے مسجد میں نہ ہو, بو بدبو آتی, ہم کچا پیاز کھائیں اسمیل ہوتی, میں جھوٹ بولوں کوئی بدبو آئی. لیکن میرے نبی نے فرمایا جب کوئی شخص جھوٹ بولتا ہے تو اس کے منہ سے اتنی بدبو آتی کہ تین میل تک فرشتے بھاگ جاتے, فرشتے ہی بھاگ جاتے ایسی گندی بدبو آتی. بھائیو یہ اللہ کی راہوں میں نکلنا اس یقین کو بدلنے کی محنت, بنیادی طور پر یہ یقین کو بدلنے کی محنت کہ جڑ سے نظام بدلے اندر سے نظام بدلے کہ رب اللہ ہے اور پالنے والا اللہ ہے, لہذا میں اللہ کی مان کے چلوں, لہذا میں اللہ کو رب مان کے چلوں اور اللہ کے خزانوں پہ نظر رکھ کے چلوں. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کپڑے کے تاجر, اللہ نے اتنا رزق دیا تھا کہ اوپر جو چادر اوڑھتے تھے, چادر اوڑھتے تھے 300 دینار کی ہوتی, 300 دینار 80 لاکھ روپیہ بنتا ہے پاکستان میں, اللہ نے اتنا رزق دیا تھا. ہفتے میں ایک دن بازار بیٹھتے تھے, باقی ان کے قریبے کام کرتے تھے. ایک دن ان کے عورت آگے کھان لے کر کہا کہ میں نے یہ بیچنا ہے, تو انہوں نے فرمایا کتنے پیسے لوگی, کہا 200, کہنے گئی 200 کا نہیں مہنگا ہے, کہنے گئی 300 دے دو, کہ نہیں 300 کا نہیں مہنگا ہے, کہنے گئی 400 دے دو, کہ نہیں 400 کا نہیں 400 سے مہنگا ہے, وہ کہنے گئے بیٹا لینا تو لے لو مذاق. اس نے کہا, انہوں نے فرمایا اما جی میں آپ سے مذاق نہیں کر رہا, صحیح کر رہا ہوں, مجھے ریٹ کا پتہ نہیں, میں برابر والے دکاندار کو بلایا, کہا بھائی یہ استھان کی کیا قیمت ہے بازار میں, کہیں 500 ہے, تو 500 نکال کے لیے, کہا اماں جی آپ کا یہ تھا 200 کا نہیں تھا 500 کا تھا, میں 200 میں رب کے پھر اللہ کو کیا جواب دے, رب اللہ ہے, رب اللہ ہے, پالنے والا اللہ ہے. تھوڑے تھوڑے پیسے بچانے کے لیے جھوٹ اور فراڈ اور کاغذات میں دو نمبری نہ کرو, نہ کرو, اللہ کے خزانوں پہ نظر رکھو. ساری دنیا کو ٹھوکر ماری جا سکتی ہے. یزید جب مرا تو 3 بدر اعظم پہ حکومت چھوڑ کے مرا, یزید 3 بدر اعظم کی حکومت چھوڑ کے مرا, اور اس کا بیٹا معاویہ بن یزید رحمت اللہ علیہ 22 برس کی عمر میں حکمران بنا, 22 برس پاگل پن کی عمر, پاگل پن کی عمر, 40 سن حکومت کی, اور اپنے سارے خاندان کو جمع کیا اور کہنے لگا جس حکومت کے تخت کے نیچے حسین کا خون گرا ہو میں اس تخت پہ لعنت بھیجتا ہوں, یہ ہے تمہاری حکومت جس کو مرضی دے دو. 3 بر اعظم کی حکومت چھوڑ دی, صرف 22 سال کی عمر میں 3 بر اعظم کی حکومت چھوڑ دی. میں چند 100 پاؤنڈ کے لیے جھوٹ بول دوں, تھوڑا سے پیسے بنانے کے لیے شراب بیچنا شروع کروں, ٹھولا دینا شروع کروں, دونوں میں ہی شروع کروں, کیا آگے آنے والی زندگی نہیں ہے, کیا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سامنا نہیں ہے؟ وہ احسان دانش نے کتاب اپنی زندگی کی لکھی, اس میں ایک واقعہ لکھا ہے کہ دلی میں ایک جیب کترا تھا,
उसके आगे चेले थे जो जेब काट के शाम को कमाई लाते थे। तो जने चेला 2 रुपए लेकर आया तो गुरु ने चेले को डांटा कि आज सर 2 रुपए। उनका उत्साह जी आज बड़ा मोटा माल हाथ में आया था। ये प्री पार्टीशन की बात, जब अंग्रेज की हुकूमत थी हिंदुस्तान, आज एक अंग्रेज की जेब काटते थी बड़े पैसे थे, लेकिन जब 4 कदम चला तो मुझे ख्याल आया कि क्यामत के दिन अगर ईसा इस्लाम ने मेरे नबी को ताना दे दिया कि आपकी उम्मत ने मेरी उम्मत की जेब काटी तो मैं फिर मेरे नबी को शर्मिंदा होना पड़ेगा मेरी वजह से। तो मैंने जाकर उसको वापस कर दिया, अगर ये 2 रुपए मिले हैं तो फिर उस गुरु ने 10 रुपए निकाल के उसको कहा बेटा ये तेरा आज का इनाम है, जो तूने सोचा वो ताला सोचा ये तेरा इनाम है। तो भाइयों इन लोगों को धोखा देने से पहले सोच लेना कि कल क्यामत को तुम्हारी वजह से हम अपने नबी को ताने ना पड़ रहे हैं। पहले हमारे पल्ले का नहीं है, ऊपर से हम ये ताने भी सुनाने वाले बन गए तो हमारे हाथ में रहेगा नहीं। अगर हम अपने नबी को इज्जत नहीं दे सकते तो जिल्लत से आपको जिल्लत से पाक है इंशाल्लाह, लेकिन ताना मिलना इससे तो हम बचाएं, हम अपने नबी को रुस्वा होने से तो बचाएं। कहते हैं ईसा अलैहिस्सलाम देखो ये इसने क्या किया तो मेरे पास क्या रह जाएगा। तो इस पानी दुनिया के ईमान का सौदा ना करो, इस मिट जाने वाले घर पर अल्लाह उसके रसूल को नाराज ना करो। ऊपर अल्लाह मेहरबान है, नीचे उसका हबीब मेहरबान है, कोई ऐसा मेहरबान लाओ जो औलाद से ज्यादा तुम्हारे लिए दुआ करो, बीवियों से ज्यादा, खानदान से ज्यादा, अपनी जात से ज्यादा, जिसने उम्मत के लिए मांगो।